ولما فرغ عن تقسيم النهي أراد أن يبين أن أي نهي يقع على القسم الأول وأي نهي يقع على القسم الآخر، فقال: والنهي عن الأفعال الحسية يقع على القسم الأول، اچھا بھائی کل میں نے آپ کو نہی کے بارے میں بحث لکھوا دی تھی، آگے اس متن اور شرح کو سمجھنے کے لیے پہلے اسے اچھی طرح سمجھ لیں بھائی، کل میں نے آپ کو لکھوایا تھا بھائی افعال حسیہ اور افعال شرعیہ کے بارے میں بھائی، افعال دو قسم پر ہیں، کچھ افعال حسیہ کہلاتے ہیں کچھ افعال شرعیہ کہلاتے ہیں، افعال حسیہ وہ افعال ہیں جن کے معنی میں شریعت کے آنے سے کوئی تبدیلی پیدا نہ ہوئی ہو، شریعت کے آنے سے پہلے اس کا جو معنی تھا شریعت کے آنے کے بعد بھی اس کا وہی معنی ہو، یعنی شریعت نے اس کے معنی میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی بھائی، جیسے مثال میں نے لکھوائی تھی بھائی زنا یہ فعل حسی ہے، اس لیے کیونکہ اس زنا کا جو معنی شریعت کے آنے سے پہلے سمجھا جاتا تھا شریعت کے آنے کے بعد بھی اس کا وہی معنی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اسی طرح قتل ہے، قتل کا جو معنی شریعت سے پہلے سمجھا جاتا تھا شریعت کے آنے کے بعد بھی اس کا وہی معنی ہے، اسی طرح شراب کا پینا یہ بھی فعل حسی ہے، شریعت کے آنے سے پہلے جو اس کا معنی سمجھا جاتا تھا وہی معنی شریعت کے آنے کے بعد بھی ہے، شریعت نے ان کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، تو یہ افعال حسیہ کہلاتے ہیں، جبکہ دوسری قسم کے افعال شرعیہ ہیں، افعال شرعیہ وہ ہیں کہ شریعت نے ان کے معنی میں آ کر تبدیلی پیدا کر دی ہو، مثلا بھائی شریعت کے آنے سے پہلے بیع کا معنی سمجھا جاتا تھا مبادلۃ المال بالمال، مال کے بدلے مال کا تبادلہ کرنا بھائی، شریعت نے آ کر بتلایا کہ ہوا مبادلۃ المال بالمال بالتراضی، کہ وہ مال کا مال کے ساتھ تبادلہ کرنا ہے باہمی رضامندی کے ساتھ، تو شریعت نے دیکھو باہمی رضامندی کی قید بڑھا دی، اسی طرح شریعت نے بیع کے اندر اور بھی بہت سی شرائط ذکر کر دی جو آپ کتب فقہ میں پڑھتے ہیں بھائی، بات سمجھ میں آئی بھائی؟ بہت سی شرائط ذکر کر دی شریعت نے، تو معلوم ہوا شریعت نے بیع کے معنی میں تبدیلی پیدا کر دی، یعنی اس فعل کا سمجھنا شریعت پر موقوف ہوا، شریعت کے پہلے سے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا بیع کسے کہتے ہیں، ہم تو یہ سمجھتے تھے شاید یہ مبادلۃ المال بالمال ہے بس، لیکن شریعت نے بتلایا نہیں بھائی اسے مبادلۃ المال بالمال محض نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ کئی باہمی رضامندی بھی ہونی چاہیے مولانا، اسی طرح مبیع معلوم ہونا چاہیے، سمن کی مقدار اور وصف معلوم ہونا چاہیے، سمجھ میں آیا، اور مبیع موجود ہو معدوم نہیں ہونا چاہیے وغیرہ، کئی شرائط ذکر کرنی بالتفصیل آپ وہاں فقہ میں پڑھ چکے ہیں، تو معلوم ہوا شریعت کے آنے سے پہلے ہم بے کچھ جانتے ہی نہیں تھے، جو جانتے تھے وہ درست نہیں ہے، معلوم ہوا، سمجھ میں آیا بھائی، جو ہم سمجھتے تھے معلوم ہوا وہ بے نہیں ہے بھائی، بے کا معنی تو صحیح طور پر شریعت نے ہمیں آ کر اس سے روشناس کروایا ورنہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا بے کیا چیز ہے، سمجھ میں آئی بات بھائی، اسی طرح نکاح ہے مولانا، نکاح بھائی نکاح کے اندر اس کے معنی میں بھی شریعت نے تبدیلی پیدا کر دی، مثلا دیکھو دو گواہوں کی شرط لگا دی کہ نکاح کے لیے کم از کم کتنے دو گواہ ہونے چاہیے، دو گواہ ہونے چاہیے، بات سمجھ میں آئی بھائی، تو شریعت نے اس کے معنی میں آ کر تبدیلی پیدا کر دی، معلوم ہوا شریعت کے آنے سے پہلے ہم نکاح کو جانتے ہی نہیں تھے صحیح طرح بھائی، شریعت نے آ کر ہمیں بتلایا یہ معنی ہے اس چیز کا بھائی،
تو یہ افعال شرعیہ کہلاتے ہیں جن کا سمجھنا شریعت پر موقوف ہے بھائی، جن کا دار و مدار شریعت پر ہے بھائی، جن کا دار و مدار کس پر ہے؟ شریعت پر ہے بھائی. اس کے بعد اختلاف ذکر ہوا تھا مولانا ہمارا اور شوافع کا، بھائی نہیں آتی ہے، نہیں آ کر یہ بتلا دے، نہیں بت سے پتا چل گیا کہ جس چیز سے روکا گیا ہے یعنی منہی عنہ معلوم ہوا اس میں کوئی قباحت ہے، وہ قبیح ہے مولانا. کیا ہے؟ قبیح ہے، اس میں قباحت ہے، برائی ہے، اس لیے کہ نہیں کرنے والا یعنی ناہی یعنی شارع جو ہے وہ کیا ہے؟ حکیم ہے مولانا، حکمت والے ہیں، اور حکمت والا کوئی کسی چیز سے منع کرے معلوم ہو اس چیز میں برائی ہے، کوئی خرابی ہے، ورنہ خرابی نہ ہوتی تو حکیم کبھی بھی اس چیز سے منع نہ کرتا. اب ہمارے نزدیک بھائی ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے کہ نہیں افعال حسیہ میں آئے، کہ اس کا پھر ہاں افعال حسیہ کے اندر بھائی ہمارا اور شوافے کا اتفاق ہے، ہمارے نزدیک بھی افعال حسیہ میں نہیں آئے تو وہ قبیح لعینی ہی ہوگا، شوافے کے نزدیک بھی افعال حسیہ کے اندر نہیں آئے تو وہ کیا ہوگا؟ قبیح لعینی ہی ہوگا، یعنی ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہوگا، ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہوگا. جبکہ فعل شرعی میں نہیں آئے تو اس میں ہمارا اور شوافے کا اختلاف ہے، ہمارے نزدیک وہ قبیح لغیر ہی ہوگا، فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے تو اسے کیا قرار دیا جائے گا؟ قبیح لغیر ہی قرار دیا جائے گا، جبکہ شوافع کے نزدیک اسے قبیح لعینی ہی قرار دیا جائے گا بھائی. پھر اس کے بعد بھائی میں نے احناف کے مذہب کی تفصیل آپ کو بتلائی تھی، عند الاحناف بھائی کیا بتلایا آپ کو؟ افعال حسیہ میں نہیں آئے تو یہ نہیں کیا تقاضا کرتی ہے؟ کہ فعل حسی کیا ہے؟ قبیح لعینی ہی ہے، اور فعل شرعی کے اندر نہیں آئے تو یہ نہیں کیا تقاضا کرتی ہے؟ کہ یہ فعل شرعی قبیح لغیر ہی ہے. لیکن یہ یاد رکھو اس وقت ہے جب اس کے خلاف کوئی دلیل قائم نہ ہو، مثلا نہیں آئی فعل حسی کے اندر یہ نہیں تقاضا کرتی ہے کہ اس کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لعینی ہی ہونا چاہیے، لیکن کوئی ایسی دلیل قائم ہو گئی جس نے بتلا دیا کہ یہ قبیح لعینی ہی نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ قبیح لغیری ہی ہے بھائی، تو اس صورت کے اندر پھر اس کو قبیح لغیری ہی پر محمول کیا جائے گا، قبیح لعینی ہی پر محمول، کیونکہ نہیں تو یہی تقاضا کر رہی تھی کہ اس کو قبیح لعینی ہی ہونا چاہیے، یہ فعل حسی ہے اس کے بارے میں نہیں آئی ہے، اور فعل حسی میں جب نہیں آئے تو وہ کیا ہوا کرتا ہے؟ قبیح لعینی ہی ہوتا ہے، لیکن اس دلیل نے آ کر بتلا دیا کہ نہیں بھائی یہ قبیح لعینی ہی نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ قبیح لغیر ہی ہے. اسی طرح فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے تو وہ نہیں تقاضا کرتی ہے کہ اس کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لغیر ہی ہونا چاہیے، لیکن کوئی ایسی دلیل قائم ہو گئی جس نے بتلایا کہ نہیں بھائی یہ فعل یہ قبیح لغیر ہی نہیں ہے بلکہ قبیح لعینی ہی ہے، تو اس صورت میں پھر اس کو قبیح لعینی ہی پر محمول کر لیں گے بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ تو معلوم ہوا فعل حسی میں نہیں کا مقتضا ہے قبیح لعینی ہی، لیکن اگر دلیل کوئی قائم ہو جائے تو پھر وہ قبیح لعینی ہی نہیں رہے گا بلکہ کیا بن جائے گا؟ قبیح لغیر ہی بن جائے گا. اور فعل شرعی میں نہیں آئے تو اس کا مقتضا کیا ہے؟ کہ یہ قبیح لغیر ہی ہونا چاہیے، لیکن اگر کوئی دلیل قائم ہو جائے اس کے خلاف پر تو پھر اس صورت میں یہ قبیح لغیر ہی نہیں رہے گا بلکہ کیا بن جائے گا؟ قبیح لعینی ہی بن جائے گا. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ اس کے بعد ہمارا اختلاف ذکر کیا تھا بھائی، ہمارا اور شوافے کا اختلاف تھا کہ فعل شرعی میں اگر نہیں آئے تو ہمارے نزدیک کیا ہے؟ وہ قبیح لغیر ہی ہوگا، اور ان کے نزدیک وہ قبیح لعینی ہی ہوگا. چنانچہ مثال کے طور پر اب دیکھیے بھائی،
اذان جمعہ کے وقت بیعت سے منع کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع. تو تم سعی کرو اللہ کے ذکر یعنی نماز کی طرف سعی کرو اور بیع کو چھوڑ دو, بیع کو چھوڑ دو بھائی. تو یہاں پر معلوم ہوا کہ اور بیع نہیں آئی, اور بیع کیا ہے جی, بیع پہلے شرعی ہے یا پہلے حصی ہے؟ پہلے شرعی ہے, شریعت نے اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کر دی بھائی, تو یہ فعلِ شرعی ہے. تو نہیں آئی فعلِ شرعی کے بارے میں, تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فعلِ شرعی میں نہیں آ جائے تو وہ بھی فعلِ حصی کی طرح کیا ہو جائے گا, قبیل عین ہی. تو ان کے نزدیک یہ بیع جو جمعے کی اذان کے وقت کی جائے یہ قبیل عین ہی ہے, یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہے. معلوم ہوا یہ سرے سے جائز ہی نہیں, اپنی ذات کے اعتبار سے جائز نہیں ہے, کیونکہ اپنی ذات کے اعتبار سے یہ کیا ہے قبیح. جب اپنی ذات کے اعتبار سے یہ جائز نہیں ہے تو لہٰذا یہ بے منعقد بھی نہیں ہوئی. ذات کے اعتبار سے ہی نہیں جائز تو منعقد کہاں سے ہو بھائی, سمجھ میں آئی بات؟ اس کی ذات ہی قبیح ہے, تو لہذا ذات کے اعتبار سے بے منعقد ہی نہیں ہوئی. جب بے منعقد ہی نہیں ہوئی تو اس صورت میں مشتری مبیع کا مالک بھی نہیں بنے گا, جبکہ ہمارے نزدیک یہ بیع جو فعل شرعی کے بارے میں یہ نہیں جو آئی ہے فعل شرعی کے بارے میں یہ تقاضا کرتی ہے اس کے قبیل غیر ہی ہونے کا. قبیل غیر ہی کا معنی یہ ہے کہ ذات کے اعتبار سے تو جائز ہے لیکن وصف کے اعتبار سے جائز, تو یہ بیع ذات کے اعتبار سے جائز ہوئی, ذات کے اعتبار سے بھائی, البتہ وصف کے اعتبار سے یہ جائز نہیں بھائی, کہ اس کی وجہ سے کیا خرابی لازم آتی ہے, ترک سعی الی الجمعہ کی خرابی لازم آتی ہے. تو ذات کے اعتبار سے بے جائز, وصف کے اعتبار سے جائز نہیں ہے. تو جب ذات کے اعتبار سے یہ بے جائز ہوئی تو لہذا یہ بے ملکیت کا فائدہ دے گی, کس چیز کا؟ منعقد ہو جائے گی اور ملکیت کا فائدہ دے گی, چنانچہ مشتری مبیع کا مالک بن جائے گا, کیونکہ بے ذات کے اعتبار سے جائز ہے بھائی. جب ذات کے اعتبار سے جائز ہے تو منعقد ہو گئی, جب منعقد ہو گئی تو مشتری کیا ہوا؟ مبیع کا مالک بن گیا, جبکہ ان کے نزدیک ذات کے اعتبار سے نہیں جائز تو مشتری مبیع کا مالک بھی نہیں بنے گا. ہمارا اختلاف سمجھ میں آیا بھائی؟ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل اس کے بعد میں نے ذکر کی تھی. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے ہم وہ اس کو قیاس کرتے ہیں فعل حصی پر, کہ فعل حصی میں جب نہیں آئے تو وہ قبیل عین ہی ہوتا ہے, تو لہذا فعل شرعی میں جب نہیں آئے تو اسے بھی کیا ہونا چاہیے؟ قبیل عین ہی ہونا چاہیے, تاکہ اس میں یہ کامل درجے کا قبیح ہو جائے. اور کامل درجے کا قبیح کون سا ہے؟ قبیل عین ہی, کہ جس کی ذات ہی قبیح ہو. تو لہذا وہ فعل حصی میں جب فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو اسے کیا قرار دیتے ہیں؟ قبیل عین ہی. احناف کی دلیل ذکر کی تھی, احناف کی دلیل بڑی طویل تھی مولانا, اس کے لیے پہلے تین مقدمات ذکر ہوئے. پہلا مقدمہ یہ ذکر ہوا تھا کہ بھائی سب سے پہلے آپ نہی اور نفی کے درمیان فرق سمجھ لیں. نہیں اس کو کہتے ہیں کہ ایک بندے فعل بندے کے اختیار میں ہو اور پھر اسے روکا جائے, پھر بندہ اپنے اختیار سے اس فعل سے رکے گا تو اسے ثواب ملے گا, کیونکہ اپنے اختیار سے رکا ہے, وہ کرنے پر قادر تھا. اور اگر وہ اس فعل کو کر لیتا ہے تو اس پر پھر اسے سزا ملے گی, کیونکہ وہ اپنے اختیار سے کر رہا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو نہیں کسے کہتے ہیں کہ ایک فعل جس پر بندہ قادر ہو اس سے اس کو روکا جائے, یہ کیا کہلاتی ہے؟ نہیں کہلاتی ہے. بندہ اس پر قادر تو ہو تاکہ اس پر پھر ثواب اور عقاب کا دار و مدار ہے بھائی, وہ بھی تو ہو سکے بھائی, اس تاکہ اگر کرے تو اسے کیا ملے؟ اسے یعنی رک جائے تو ثواب ملے, اور اگر کر لے تو سزا ملے بھائی, سزا ملے. اچھا, اور نفی کسے کہتے ہیں بھائی؟ نفی کہتے ہیں کہ ایک چیز بندے کے اختیار میں ہی نہیں ہے اور اسے روکا جائے, یہ نفی کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے؟ نفی کہلاتی ہے بھائی.
تو دونوں کے اندر بھائی عدم فعل بندے کے دونوں میں ہے عدم فعل, نہی میں بھی ہے عدم فعل اور نہی میں بھی کیا ہے عدم فعل, لیکن نہی میں عدم فعل ہوتا ہے بندے کے اختیار سے اور نہی میں عدم فعل میں بندے کا کوئی عمل دخل نہیں, اس کا کوئی اختیار نہیں ہے بھائی, کیونکہ وہ اس کے کرنے پر قادر ہی نہیں تھا. اس کی مثال سے بات واضح ہو جاتی ہے, مثلا پانی موجود نہیں ہے برتن میں اور آپ ایک شخص سے کہتے ہیں پانی مت پیو, تو یہ مولانا یاد رکھیے نہی نہیں ہے بلکہ نفی ہے بھائی, کیونکہ نہی میں کیا ہوتا ہے بندے کو اختیار ہوتا ہے, وہ عاجز نہیں ہوتا, جبکہ یہاں پر اختیار ہی نہیں ہے عاجز ہے, پانی موجود ہی نہیں ہے بھائی, تو اس پانی کے پینے سے تو وہ پہلے ہی عاجز ہے, تو اس عاجز کو منع کرنا یہ نہی نہیں کہلاتی بلکہ کیا کہلاتی ہے نفی کہلاتی ہے نفی. تو نہی کے اندر اختیار ہوتا ہے, نفی کے اندر سرے سے اختیار ہوتا ہی نہیں. اس کی اور مثالیں میں نے نفی کی اور مثالیں ذکر کی تھیں, مثلا بھائی گونگے سے کہا جائے مت بول, اب بھائی وہ گونگا تو بولنے پر قادر ہی نہیں ہے, تو یہاں عدم فعل تو ہے یعنی بولنا نہیں پایا گیا, لیکن کیا اس نہ بولنے میں گونگے کا کوئی اختیار ہے؟ نہیں, اس کو اختیار ہی نہیں, وہ بولنے پر قادر ہی نہیں ہے, وہ تو عاجز ہے بولنے سے. یا بہرے سے کہا جائے مت سن, اب یہاں پر نہ سننا پایا گیا لیکن اس کے اختیار سے نہیں, کیونکہ وہ تو سننے سے پہلے ہی کیا ہے عاجز ہے. یہاں تک فرق سمجھ میں آ گیا نفی اور نہی کا؟ تو نفی نہی میں بھی عدم فعل ہے, نہی میں بھی عدم فعل ہے, لیکن نفی میں عدم فعل بندے کے اختیار میں نہیں ہوتا جبکہ نہی میں عدم فعل بندے کے اختیار سے ہوتا ہے. جی, اور یہ بھی بتلایا تھا کہ یاد رکھی یہ نفی انتہائی قبیح ہے مولانا, انتہائی قبیح ہے. ایک شخص ایک چیز سے عاجز ہے اور آپ اس کو اس سے روک رہے ہیں بھائی, تو یہ سمجھ میں آیا؟ تو ایک شخص ایک چیز سے عاجز ہو اور اس کو اس کام سے روکا جائے یہ انتہائی قبیح ہے, انتہائی ناپسندیدہ ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. اس کے بعد دوسرا مقدمہ ذکر کیا تھا بھائی کہ ناہی یعنی نہیں کرنے والا جب حکیم ہو, حکمت والی ذات ہو, تو اس کی نہیں تقاضا کرتی ہے کہ یہ جو منہی عنہ ہے یہ قبیح ہونا چاہیے. یہ کیا ہونا چاہیے بھائی؟ جب حکمت والی ذات ایک چیز سے منع کر رہی ہے, معلوم ہوا اس میں خرابی ہے, اس میں فساد ہے بھائی, بلا وجہ وہ منع, ہاں حکیم بلا وجہ کسی کام سے نہیں روک سکتا, لازمی بات ہے اس میں کوئی خرابی ہے, تو جب اللہ تعالیٰ نے ایک چیز سے منع کیا اور روکا, معلوم ہوا اس کے اندر خرابی ہے, معلوم ہوا وہ چیز قبیح ہے. وہ چیز کیا ہے؟ قبیح ہے مولانا. تو نہیں ہوئی, نہیں نے تقاضا کیا اس چیز کے قبیح ہونے کا, نہیں نے کس چیز کا تقاضا کیا؟ اس چیز کے قبیح ہونے کا. تو نہیں ہوئی مقتضی تقاضا کرنے والی, اور قبا یعنی قبیح ہونا یہ کیا ہوا؟ مقتضا ہوا جس کا نہیں تقاضا کر رہی ہے بھائی. لہذا آپ اس مقتضا کو ایسے طریقے سے ثابت کیا جائے گا کہ جس سے مقتضی باطل نہ ہو جائے. بھائی نہیں کس بات کا تقاضا کر رہی ہے؟ کہ منہی عنہ کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح ہونا چاہیے. تو نہیں ہوئی مقتضی اور قبہ کیا ہوا؟ مقتضا ہوا. تو اس قبہ کو ہم نے ثابت کرنا ہے. نہیں نے بتلایا کہ اس چیز میں کیا ہے؟ قبہ ہے. تو اس چیز میں قبہ کو ثابت کرنا ہے. اب قبہ دو طریقے پر ثابت ہو سکتا ہے, قبہ لعینی ہی کہہ دیا جائے یا قبہ لغیرہ, لیکن ہم نے اس طریقے سے ثابت کرنا ہے کہ کہیں اس مقتضا کی وجہ سے مقتضی ہی باطل نہ ہو جائے بھائی, مقتضی ہی باطل, یعنی کہیں ایسا نہ ہو کہ نفی نہیں جو ہے وہ بدل جائے, اس کا وجود ہی نہ رہے اور وہ نفی بن جائے. کیا بن جائے؟ ہم نے کس کو ثابت کرنا ہے منہی عنہ کے اندر؟ قبا کو ثابت کرنا ہے. تو قبا ہوا مقتضا,
تو اس قبا کو ایسے طریقے پہ ثابت کرنا ضروری ہے جس سے مقتضی کا بطلان لازم نہ ہو. اور وہ کس صورت میں ہوگا؟ آگے دلیل میں ذکر ہوگا کہ اگر ہم اس کو قبیح لغیرہ قرار دیں گے تو نہیں نہیں رہے گی، اگر ہم اس کو قبیح لعینہ قرار دیں گے تو نہیں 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 رہے گی، کیا بن جائے گی؟ نفی بن جائے گی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو دوسرا مقدمہ کیا ہوا کہ مقتضا کو ایسے طریقے پر ثابت کرنا ضروری ہے کہ جس سے مقتضی باطل نہ ہو جائے، یعنی سرے سے اس کا وجود ہی نہ رہے اور وہ نہیں کے بجائے کیا بن جائے؟ نفی بن جائے. ایسا نہیں ہونا چاہیے بھائی. پھر اس کے بعد تیسرا مقدمہ ذکر کیا تھا کہ ہر فعل کے اندر اختیار اس کی مناسبت سے ہوا کرتا ہے، یہ نہیں کہ ہر فعل میں ایک ہی جیسا اختیار ہے، بلکہ فعل مختلف ہے تو اختیار بھی اس کے مناسب ہونا چاہیے الگ الگ بھائی. تو فعل حسی جو ہے اس کے اندر اختیار ہونے کا معنی یہ ہے کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر. فعل حسی کے اندر اختیار کا کیا معنی؟ کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو تو ہم کہیں گے اختیار ہے، اگر قادر نہ ہو تو ہم کہیں گے اختیار نہیں. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو لہذا مثلا نہیں آئی ہے لا تقرب الزنا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، تو زنا سے نہیں آئی. اور زنا کیا ہے؟ فعل حسی ہے. تو یہاں پر یہ فعل حسی کے اندر اختیار کا کیا معنی ہوگا؟ کہ شخص زنا پر قادر ہے پھر اس کو روکا جا رہا ہے، حسن قادر ہے، اب وہ اسے رکے گا تو ثواب ملے گا، نہیں رکے گا تو اسے سزا ہوگی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو افعال حسیہ کے اندر اختیار ہونے کا کیا معنی؟ کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر. ہاں یہاں اختیار کا دار و مدار شریعت پر نہیں ہے، بس یہ دیکھو بندہ اس کام کے کرنے پر قادر ہے تو ہم کہیں گے اختیار ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ ہم کہیں گے اس کو اختیار ہے، اور اس کے بارے میں تو نہیں آئی ہے. تو لہذا یہ نہیں کس کو ہوئے؟ اختیار والے کو ہوئی مولانا، کسی عاجز کو نہیں نہ ہوئی. عاجز کو ہوتی پھر تو یہ نفی بن جاتی. جبکہ فعل شرعی کے اندر اختیار جو ہے وہ شریعت کی جانب سے ہوا کرتا ہے. کس کی جانب سے؟ کس میں؟ فعل شرعی کے اندر اختیار ہونے کا معنی یہ ہے کہ شریعت نے اس کی اجازت دی ہو، کیونکہ یہ فعل تو ہمیں بتلایا ہی شریعت نے ہے، شریعت کے آنے سے پہلے ہم اس کے حقیقی معنی کو جانتے ہی نہ تھے بھائی. تو اس فعل کا جاننا موقوف ہوا کس پر؟ شریعت پر. تو لہذا اس میں اختیار بھی شریعت کی طرف سے ہوگا. کس کی طرف سے؟ اگر شریعت نے اجازت دی ہے تو معلوم ہوا یہ کام ہمارے اختیار میں ہے، اگر شریعت نے اجازت نہیں دی تو یہ کام ہمارے اختیار میں بھی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو فعل حسی میں اختیار کسے کہتے ہیں؟ کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر قادر ہو. اور فعل شرعی میں اختیار کا کیا معنی؟ شریعت نے اس کی اجازت دی ہو. تو دونوں میں اختیار اسی کے مناسب ہوگا مولانا، دونوں میں ایک جیسا اختیار نہیں بھائی. وہ فعل حسی ہے تو ہاں اختیار اس کے مناسب دیکھا جائے گا، اور یہ فعل شرعی ہے تو اس میں اختیار اس کے مناسب ہوگا. تو فعل کا جب دار و مدار شریعت پر ہے مولانا، شریعت نے ہمیں بتلایا ہے، تو اس میں اختیار بھی کس کی طرف سے ہوگا؟ شریعت نے اجازت دی تو اختیار ہے، شریعت نے اجازت نہیں دی تو اختیار بھی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب دلیل سنو بھائی. دلیل بھائی احناف کی، نہیں کے آنے سے پتا چل گیا کہ یہ فعل شرعی قبیح ہے. نہیں جب آ گئی تو نہیں نے آ کر کیا بتلا دیا؟ نہ ہی جب حکیم ہو اور وہ ایک چیز سے منع کرے تو اس کی نہیں کیا تقاضا کرتی ہے؟ کہ اس منہی عنہ کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح ہوگا، یہ یقیناً قبیح ہوگا مولانا. تو نہیں جب آ گئی اس نے بتلا دیا. فعل شرعی کے بارے میں نہیں آئی ہے بھائی، فعل شرعی کے بارے میں ہماری دلیل چل رہی ہے.
فعل شرعی میں جب نہیں آ گئی، نہیں سے کیا پتا چلا؟ کہ اس منہی عنہ میں قباحت ہے. اب اس قباحت، یہ تو بات پکی ہے کہ اس کے اندر قباحت ہے، اب اس قباحت کو ہم نے ثابت کرنا ہے بھائی. تو اب اگر دیکھو اس کو قبیح لعینی ہی قرار دیا جائے، کیا قرار دیا جائے؟ قبیح لعینی ہی قرار دیا جائے، تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ یہ کام سرے سے ہی ناجائز ہے، اپنی ذات کے اعتبار سے جائز نہیں ہے، کیونکہ اسے آپ نے کیا قرار دے دیا؟ قبیح لعینی ہی قرار دے دیا بھائی. فعل شرعی میں نہیں آئی تو اس نے تو قبیح ہونا ہی تھا. اب قبیح ہونے کی دو صورتیں تھیں، یا وہ قبیح لعینی ہی ہوتا یا قبیح لغیر ہی ہوتا. آپ نے کیا قرار دے دیا اسے؟ قبیح لعینی ہی، یعنی اس کی ذات ہی قبیح ہے، اس کی ذات ہی قبیح ہے مولانا. تو اب ذات ہی قبیح ہے، معلوم ہوا اس کی شریعت کی طرف سے سرے سے اجازت ہی نہیں ہے. اس لیے کہ جس چیز کی ذات ہی قبیح ہو، شریعت کبھی بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا شریعت کی طرف سے پھر اس کی اجازت نہیں ہوگی. جب شریعت کی طرف سے اس کی اجازت نہیں ہے تو یہ تو فعل شرعی ہے، جب شریعت کی طرف سے اجازت نہیں تو اس کے اندر بندے کا کوئی اختیار بھی نہیں، کیونکہ فعل شرعی کے اندر اختیار کا دار و مدار کس پر تھا؟ شریعت کی اجازت پر تھا. شریعت نے اجازت دی تو اختیار ہے، شریعت نے اجازت نہ دی تو اختیار بھی نہیں ہے. تو معلومات اس کو کہہ رہے ہیں یہ قبیح لعینی ہی ہے. قبیح لعینی ہی ہونے کا مطلب یہ اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہے. جب یہ اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہے تو معلوم ہوا شارع نے اس کی اجازت تھی، کیونکہ شارع کبھی بھی قبیح ایسی چیز کی اجازت نہیں لیتا جو اپنی ذات ہی کے اعتبار سے کیا ہو؟ قبیح ہو. قبیح ہو مولانا. تو جب یہ شارع کی طرف کی اس کی اجازت ہی نہیں تو یہ تو بندے کے اختیار میں نہ رہا، کیونکہ یہ فعل شرعی ہے، اور فعل شرعی میں اختیار کا دار و مدار کس پر تھا؟ شریعت پر تھا مولانا. تو بندہ اس کے کرنے سے عاجز ہوا. کیا ہوا؟ عاجز ہوا. تو یہ نہیں ہوئی عاجز کو، نہیں آئی تھی نا، اور آپ اس کو قبیح لعینی ہی قرار دے دیں تو کیا بندہ اس کے کرنے سے کیا ہوا؟ کیونکہ اس میں اختیار ہی نہیں. تو عاجز کو نہیں آ گئی مولانا، اور عاجز کو نہیں کسی کام سے روکا جائے، یہ تو نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ نفی ہے، اور یہ تو انتہائی قبیح ہے. تو لہذا ثابت ہوا کہ اگر نہیں کے آنے کے بعد فعل شرعی کو قبیح لعینی ہی قرار دیا جائے تو اس صورت میں شارع کا عاجز کو منع کرنا لازم آئے گا. کیا لازم آئے گا؟ کہ شارع نے ایک عاجز کو ایک کام سے منع کیا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور عاجز کو منع کرنا تو کیا ہے؟ قبیح ہے مولانا. تو شارع کی طرف ایک قبیح چیز کی نسبت کرنا لازم آئے گی. شارع نے ایک عاجز کو منع کیا تو یہ تو کیا ہوئی؟ نفی. معلوم ہوا شارع کی طرف کس چیز کی نسبت کرنا پڑے گی؟ نفی کی نسبت کرنا پڑے گی. اور شارع کی طرف تو نفی کی نسبت کرنا درست، شارع عاجز کو منع کرے یہ محال ہے مولانا، کیونکہ یہ نفی ہے اور نفی انتہائی قبیح ہے مولانا، شارع کی طرف سے نفی نہیں ہو سکتی. تو لہذا اگر اس مشکل شرعی کو نہیں کے آنے کے بعد کیا قرار دیا جائے؟ قبیح لعینی ہی قرار دیا جائے تو شارع کی طرف ایک امر قبیح کی نسبت کرنا لازم آئے گا. شارع عاجز کو منع کرے یہ محال ہے مولانا، کیونکہ یہ نفی ہے اور نفی انتہائی قبیح ہے مولانا، شارع کی طرف سے نفی نہیں ہو سکتی. تو معلوم ہوا فعل شرعی کو نہیں آنے کے بعد قبیح لعینی ہی قرار دینا ایک محال چیز کو مستلزم ہے. کس کو مستلزم ہے؟ ایک محال چیز کو مستلزم ہے، اور جو محال کو مستلزم ہو وہ خود محال ہوتا ہے. جو کس کو مستلزم ہو، جس کی وجہ سے ایک محال چیز لازم آئے، وہ خود بھی مولانا محال ہوتا ہے، محال ہوتا ہے. لہذا معلوم ہوا نہیں کے آنے کے بعد فعل شرعی کا قبیح لعینی ہی ہونا محال ہوا، اور جب یہ فعل قبیح لعینی ہی ہونا محال ہوا تو پھر لازمی بات ہے وہ قبیح لغیری ہی ہوگا، کیونکہ تیسری تو کوئی صورت ہی نہیں تھی.
بات سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ بالفاظ دیگر بھائی فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے، فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے تو اب ضروری ہے کہ اس نہیں کو اس طرح رکھا جائے کہ بندہ اپنے اختیار سے اس کام سے روکے. کیا کہو کیا ہو؟ فعل شرعی میں جب کیا آ جائے؟ نہیں آ جائے، تو اس کو ایسے معنی پر محمول کریں گے تاکہ بندے کا اختیار بھی باقی رہے اور پھر وہ اپنے اختیار سے اس کام سے رکے، تو اس طرح پھر وہ ثواب کا حقدار ہوگا مولانا. تو لہذا بندہ اپنے اختیار سے کب رکتا ہے؟ جب اس چیز کے کرنے پر قادر ہو. اور فعل شرعی میں فعل کے کرنے پر قادر کب ہوتا ہے؟ جب شریعت کی طرف سے اجازت ہو مولانا. تو کہنا پڑے گا یہ فعل اس فعل شرعی کی شریعت کی طرف سے اجازت ہے، یعنی معزون ہے، تاکہ اختیار میں رہے بندے کے اختیار میں. تو یہ معزون ہوا تاکہ بندے کے اختیار میں رہے، اور ساتھ ممنوع بھی ہوا، روکا بھی گیا تاکہ اب اپنے اختیار سے رکے اور اس کو کیا ملے؟ ثواب ملے بھائی. تو یہ معزون بھی ہوا اور ممنوع بھی. معزون ہوا کس لیے؟ تاکہ بندے کے اختیار میں رہے. ممنوع ہوا تاکہ اب بندہ اپنے اختیار سے رکے. تو معزون بھی ہو اور ممنوع بھی ہو، ایک چیز یہ جمع نہیں ہو سکتی، مگر صرف ایک ہی صورت کے اندر کہ وہ فعل شرعی اس کو کہا جائے کہ وہ ذات کے اعتبار سے معزون ہے، مشروع ہے، جائز ہے، اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع اور ناجائز ہے. معلوم ہوا فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو اسے ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہونا چاہیے، اور ذات کے اعتبار سے مشروع ہونا اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہونا یہ قبیح لغیرہی میں ہوتا ہے، قبیح لعینہی میں نہیں. ثابت ہوا کہ فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو وہ قبیح لغیرہی ہوگا، قبیح لعینہی نہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں افعال حسیہ کے اندر جو ہے وہ حسی قدرت ہو تو کہیں گے یہ بندے کے اختیار میں ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہاں فعل حسی کے اندر نہیں آئے تو وہ اپنی ذات کے اعتبار سے کیا ہوتا ہے؟ قبیح ہوتا ہے. یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے اس کی اجازت ہی نہیں ہے کرنے کی شریعت کی طرف سے، لیکن اس سے کوئی خرابی لازم نہیں آتی کیونکہ اس سے پھر بھی بندے کا اختیار ختم نہ ہوا، اس لیے کہ فعل حسی کے اندر اختیار شریعت کی طرف سے آتا ہی نہیں ہے. وہ تو کس طریقے پر آتا ہے؟ کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر قادر ہو. تو لہذا اگر وہ فعل حسی کو نہیں کے آنے کے بعد اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح قرار دے دیا جائے پھر بھی کوئی خرابی نہیں آتی، کیونکہ بندہ پھر بھی اس کے حسن کرنے پر قادر ہے. شریعت کی اجازت نے اس کے اندر اختیار جو ہے وہ شریعت پر موقوف ہی نہیں، شریعت پر اس کا دارمدار ہی نہیں ہے، اس کا تو سارا دارمدار کس چیز پر ہے؟ کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر تو اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہوا لیکن پھر بھی قادر ہے، کیونکہ حسن کیا کر سکتا ہے؟ اسے کر سکتا ہے. تو نہیں عاجز بھی لازم نہیں آئے گی وہاں پر فعل حسی کے اندر، اور جبکہ یہاں پر کیا آئے گی؟ نہیں عاجز لازم آئے گی قبیح لعینہی قرار دینے کی صورت میں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح ساری دلیل؟ جی. اب دیکھیے کتاب پر بھائی. ولما فرغ عن تقسيم النهي اراد ان يبين ان اي نهي يقع على القسم الاول واي نهي يقع على القسم الاخر. اور جب مصنف رحمہ اللہ نہی کی تقسیم سے فارغ ہوئے، بھئی پہلے نہی کی تقسیم کی نا، قبیح لعینہ ہوگا یا قبیح منہی عنہ جو ہے وہ قبیح لعینہ ہوگا یا قبیح لغیرہ، اور قبیح لعینہ پھر دو قسم پر ہے، کون کون سا؟ وضعاً اور شرعاً. وضعاً اور شرعاً. اور قبیح لغیرہ بھی دو قسم پر ہے، وصفاً اور مجاوراً.
تو جب مصنف رحم اللہ نہیں کی تقسیم سے فارغ ہوئے ارادہ تو ارادہ کیا ان یبینہ کہ وہ یہ بیان کریں ان نہی یقع علی القسم الاول کہ کون سی نہی جو ہے پہلی قسم پر واقع ہوگی. پہلی قسم کیا تھی؟ قبیح لعینہ کہ اس پر نہی یقع علی القسم الاخر اور کون سی نہی دوسری قسم پر واقع ہوگی یعنی قبیح لغیرہ یعنی کون سی نہیں جو ہے اس کے صورت میں منہی عنہ کو قبیح لغیرہ قبیح لعینہ قرار دیا جائے اور کون سی صورت میں نہیں آئے تو فعل کو قبیح لغیرہ قرار دیا جائے. فقال بس فرمایا والنہی عن الافعال الحسیۃ یقع علی القسم الاول اور افعال حسیہ سے نہیں جو ہے وہ واقع ہوگی پہلی قسم پر یعنی محمول ہوگی کس پر؟ پہلی. افعال حسیہ میں نہیں آ جائے تو وہ محمول ہوگی پہلی قسم پر یعنی قبیل عینہ پر محمول ہوگی. والمراد بالافعال الحسیہ دیکھو فعل حسی کا معنی میں نے کیا بتلایا تھا کہ جس کا وہ پرانا معنی تھا شریعت کے آنے کے بعد بھی وہی پرانا معنی رہا اس کے معنی میں شریعت نے کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی وہی معنی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں والمراد بالافعال الحسیت اور افعال حسیت سے مراد ما وہ افعال ہیں یکون معانی حل معلومت القدیمت قبل الشرعی کہ ان کے وہ جو معلوم معانی تھے وہ جو پرانے معلوم معانی تھے شریعت کے آنے سے پہلے باقیتن علی حالہا وہ اپنے حال پر باقی ہوں لا تتغیر بالشرعی وہ بدلے نہ شریعت کی وجہ سے کل قتل والزنا وشرب الخمر جیسے کہ قتل ہے اور زنا ہے اور شراب کا پینا ہے جی. بقیت معانیہا و ماہیاتہا بعد نزول التحریم علی حالہا باقی رہے ان کے معانی و ماہیاتہا اور ان کی حقیقتیں بعد نزول التحریم حرام تحریم کا حکم نازل ہونے کے بعد علی حالہا اپنے حال پر. بھائی فعل حسی وہ ہے نا جس کے معنی میں شریعت جو ان کا پرانا معلوم معنی تھا شریعت سے پہلے وہ اپنے حال پر باقی ہو شریعت کی وجہ سے اس میں کوئی تبدیلی نہ آئی ہو جیسے قتل زنا اور شراب کا پینا ان کے وہ جو معنی جو ان کے معلوم تھے اور ان کی جو حقیقت معلوم تھی کہ کسے کہتے ہیں وہ باقی رہے اپنے حال پر ہی بعد نزول التحریمی تحریم کے حکم کے بعد حرام ہونے کے حکم کے نازل ہونے کے بعد بھی یہ باقی رہے علی حالہا کس پر؟ اپنے حالت اپنی حالت پر. ولا یراد ان حرمتها حسیت معلومۃ بالحس لا یتوقف علی الشرع یہ معنی نہیں ہے کہ حرمت کا پتہ حس سے یعنی دیکھنے سے خود ہی ظاہر سے ہی پتہ چل جاتا ہے افعال حسیہ. کہتے ہیں ہمارے کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تو یہ حرام ہونے کا پتہ ہمیں حس سے پتہ چل جاتا ہے ظاہر سے کیا ہے ہمیں اس کے حرام ہونے کا پتہ چل جاتا ہے یہ ہماری مراد نہیں ہے. بھائی فعل جب ہم کہتے ہیں نا ایک فعل حسی ہے ایک فعل شرعی ہے تو کہنے کا یہ معنی نہیں ایک کے حرام ہونے کا پتہ حس سے ہی چلا اور ایک کے حرام ہونے کا پتہ شریعت سے چلا. نہیں نہیں کہتے ہیں یہ معنی نہیں ہے. حرام ہونا یہ تو ایک شریعت کا حکم ہے اس کا تو پتہ چلتا ہی کس سے ہے؟ شریعت سے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو معنی شریعت سے پہلے ہوتا تھا جو پہلے معنی ہوتا تھا وہی شریعت کے آنے کے بعد بھی وہی معنی ہے. حرام حلال ہونے کا پتہ شریعت سے پہلے ہو یہ ہم نہیں بات کر رہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی بیان کر رہے ہیں کہ ولا یراد یہ مراد نہیں ہے کہ ان حرمتها حسیت معلومۃ بالحس کہ ان کا حرام ہونا وہ حسی ہے معلوم ہوتا ہے حس کے ذریعے لا يتوقف على الشرع اور شریعت پر موقوف نہیں ہے یہ معنی نہیں ہے ہمارے کہنے کا. ف
فالنهي عن هذه الافعال عند الاطلاق وعدم الموانع يقع على القبح لعينه الا اذا قام الدليل على خلافه. یہ وہی بات کر رہے ہیں جو میں نے آپ کو احناف کے مذہب کی تفصیل میں لکھوائی تھی. بھائی احناف کا مذہب کیا تھا کہ فعل حسی میں نہیں آ جائے تو اس کو کس پر محمول کریں گے؟ اس فعل حسی کو اسے قبیح لعینی ہی قرار دیں گے, اور فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو اسے کیا قرار دیں گے؟ قبیح لغیر ہی قرار دیں گے, بشرطے کہ کوئی دلیل یا کوئی مانع موجود نہ ہو. اگر کوئی مانع آ گیا, کوئی دلیل آ گئی, تو پھر اس کا عقد بھی ہو سکتا ہے. کیسے؟ فعل حسی میں نہیں آئے, یہ نہیں کیا تقاضا کرتی ہے, اسے کیا قرار دیا جائے؟ قبیح لعینہ. لیکن اگر کوئی دلیل قائم ہو گئی جس نے بتلایا کہ یہ قبیح لعینہ نہیں ہے بلکہ یہ قبیح لغیرہ ہے, تو پھر اس دلیل کی وجہ سے اسے کیا قرار دے دیں گے؟ قبیح لغیرہ. اور فعل شرعی میں نہیں آئے تو وہ تقاضا کرتی ہے کہ اسے قبیح لغیرہ قرار دیا جائے, لیکن اگر کوئی دلیل قائم ہو گئی تو اس دلیل کی وجہ سے اسے قبیح لعینہ پھر ہم قرار دے دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ احناف کا مذہب تھا, اسی کو اب بیان کر رہے ہیں کہ فالنہی عن ہذہ الافعال, کہ نہی ان افعال سے, یعنی افعال حسیہ سے, یہاں صرف افعال حسیہ کی بات کر رہے ہیں, آگے افعال شرعیہ آ رہے ہیں. تو نہیں ان افعال سے, یعنی افعال حسیہ سے, عند الاطلاق وعدم الموانع, اطلاق کے وقت اور مانع کے نہ پائے جانے کے وقت. بھائی یعنی اطلاق یعنی جب مطلق ہو, یعنی کوئی اور دلیل وغیرہ اس کے ساتھ نہ ہو اور کوئی مانع وغیرہ نہ ہو, تو پھر اس صورت میں افعال حسیہ میں جو نہیں ہے, یقع علی القبح لعینہ, اس کو کس پر محمول کریں گے؟ قبح لعینہ پر محمول کریں گے. لیکن اگر کوئی مانع آ گیا, کوئی دلیل آ گئی, تو پھر کس پر محمول کر سکتے ہیں؟ پھر قبیح لغیرہ پر بھی محمول کریں, پھر قبیح لغیرہ پر محمول کریں گے. یہی بات آگے بیان کر رہے ہیں. الا اذا قام الدلیل على خلافه, مگر یہ کہ کوئی دلیل اس کے خلاف قائم ہو جائے. کل وط, یہ حالت الحیض, جیسے وطی کرنا حالت حیض میں, حرام لغیرہ, یہ کیا ہے؟ حرام لغیرہ ہے, مع انہ فعل حسی, باوجود اس کے کہ یہ فعل حسی ہے, لقیام الدلیل, دلیل کے قائم ہونے کی وجہ سے. بھئی دیکھیے, خاوند کا بیوی سے صحبت کرنا وطی. اب وطی کا جو معنی شریعت کے آنے سے پہلے تھا, وہی معنی شریعت کے آنے کے بعد بھی ہے. اور اس حالت حیض میں بیوی سے صحبت کرنے سے منع کیا گیا. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ یسألونک عن المحیض, اے پیغمبر, یہ لوگ یعنی صحابہ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل ہوا اذن, آپ فرما دیجئے کہ یہ کیا ہے؟ یہ گندگی ہے. یہ حیض کیا ہے؟ گندگی ہے. فاعتزل النساء فی المحیض, بس جدا رہو اپنی بیویوں سے حیض کے اندر. تو دیکھو کیا حکم دیا گیا, کہ بیویوں سے حیض کی حالت میں جدا رہو. تو یہ امر ہے, فاعتزلوا, جدا رہو. لیکن دراصل معنی کے اعتبار سے یہ نہیں ہے, یعنی ان سے صحبت نہ کرو, حیض کی حالت میں اپنی بیویوں سے صحبت نہ کرو. اور یہ جو وطی ہے, یہ ہے فعل حسی, اور منع کیا جا رہا ہے وطی سے. تو وطی فعل حسی ہے, اس کے بارے میں نہیں آ گئی اور فعل حسی کے بارے میں نہیں آئے, تو اسے کیا, اسے ہم کس پر محمول کرتے ہیں؟ قبیح لعینہ پر. لیکن یہاں مانع موجود ہے, دلیل موجود ہے, اس وجہ سے ہم اسے قبیح لعینہ قرار نہیں دیتے بلکہ کیا قرار دیتے ہیں؟ قبیح لغیرہ. اور وہ مانع یا وہ دلیل کیا ہے؟
بھئی وہ اس آیت کے اندر اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ کل ہوا اذن، وہ حیض کیا ہے؟ گندگی ہے. معلوم ہوا وتی کے اندر جو خرابی آئی کس کی وجہ سے آئی؟ حیض کی وجہ سے، یعنی غیر کی وجہ سے آئی. بھائی تو یہ وتی جو حالت حیض میں ہے یہ قبیح لعینہ نہیں، اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح نہیں ہے، بلکہ اس میں قباحت کس کی وجہ سے؟ غیر یعنی حیض کی وجہ سے آئی. بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی، اس لیے ہم نے اس کو کیا قرار دے دیا؟ قبیح لغیرہ. وعن الامور الشرعیت یقع علی الذی اتصل به وصفا، اور اس کا عطف اوپر اسی عن الافعال الحسیہ پر ہے، اور نہیں امور شرعیہ سے یعنی افعال شرعیہ سے، یقع یہ محمول ہوگی، علی الذی اس قسم پر، اتصل به اے اتصل القبح به، ضمیر کس کو راجع؟ قبا کو، کہ وہ قسم کے مل گیا ہو قبا اس کے ساتھ، وصفاً باعتبار وصف کے، جس کے ساتھ قبا مل گیا ہو باعتبار وصف کے طور پر مل گیا ہو، بھائی وہی قبیح لغیرہ ہے، جس کے ساتھ وصف کے طور پر قبا ملا ہو یعنی غیر کی وجہ سے ملا ہو یعنی قبیح لغیرہ، یعنی امور شرعیہ میں نہیں آ جائے تو اس کو کس پر محمول کیا جائے گا؟ قبیح لغیرہ پر. یہ کہنے کا مطلب ہے کیونکہ کیا کہا؟ یقع علی الذی اتصل به وصفا، جس کے ساتھ قبا ملا ہو وصف ہو کر. بھائی قبیح لغیرہ کی دو قسمیں پڑی تھیں، ایک وصفا ایک مجاورا، ایک وصفا اور ایک مجاورن. وقفن کا کیا معنی تھا؟ کہ وہ غیر منہی عنہ سے ساتھ لازم ہے، اس سے کبھی بھی جدا نہیں. اور مجاورن کا کیا معنی؟ کہ وہ غیر منہی عنہ کے ساتھ ہوتا ہے لیکن لازم نہیں، کبھی اس کے ساتھ ہوگا کبھی اس سے جدا ہو جائے گا. تو لہذا یہ وقفن اور مجاورن یہ کس کی قسمیں ہوئی؟ قبیح لغیرہ کی. کس کی؟ اور میں نے آپ کو کیا لکھوایا تھا کہ فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو اس کو کس پر محمول کریں گے؟ قبیح لغیرہ پر. یہی بات وہ ذکر کر رہے ہیں کہ امور شرعیہ کے اندر نہیں واقع ہو، نہیں آئے تو وہ محمول ہوگی اس قسم پر، اتصل بہ وصفا، جس کے ساتھ قبا مل گیا ہو وصف ہو کر، جس کے ساتھ وہ قبا کیسے ملا ہے؟ وصف ہو کر. بھائی یعنی اس کی ذات میں قبا نہیں ہے، اس کے ساتھ جو وصف ہے اس میں کیا آ گیا ہے؟ قبا آ گیا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو یعنی قبیح لغیرہ پر اس کو محمول کریں گے. بھائی وصفاً ذکر کیا، مجاوراً کو ذکر نہیں کیا. بھائی یہ نہیں کہ مجاوراً نہیں واقع ہوگی، بھائی بس قبیح لغیرہ ہوگی، کبھی وصفاً اور کبھی مجاوراً. لیکن وصفن کو اس لیے ذکر کر دیا کہ یہ اکثر و اشہر ہے مولانا، اکثر اور زیادہ کثرت سے یہ واقع ہوتا ہے اور زیادہ مشہور یہ ہے، اس لیے اس کو ذکر کر دیا. ورنہ یہ نہیں کہ صرف وصفن ہی ہوگا مجاورن نہیں ہوگا، بلکہ کیا ہوگا؟ کبھی کبھی وصفن ہوگا اور کبھی مجاورن ہوگا. بس تو اور یہ وصفن اور مجاورن کس کی قسم ہے؟ قبیح لغیرہ کی. یعنی تو وہ نہیں محمول ہوگی قبیح لغیرہ پر. بھائی بات سب کو سمجھ میں آگئی؟ بھائی کہتے ہیں عطف علی قولہ عن الافعال الحسیہ، یہ عطف ہے ماتن کے مصنف کے قول عن الافعال الحسیہ. اوپر متن میں کیا آیا تھا؟ عن الافعال الحسیہ. تو یہ عن الامور الشرعیہ، یہ اس پر عطف ہے، اور وہ نہیں کے ساتھ متعلق تھا، نہیں کے تحت تھا، تو یہ بھی نہی کے تحت ہوا. والنہی عن الامور الشرعیہ، عبارت یوں ہو گئی، اے والنہی عن الامور الشرعیہ، یعنی نہی امور شرعیہ یعنی افعال شرعیہ کے میں، یقع علی القسم الذی اتصل به القبح وصفا، وہ محمول ہوگی اس قسم پر جس کے ساتھ مل گیا ہو قبا وصف ہو کر، یعنی یحمل علی انہ قبیح لغیرہ وصفا، یعنی اس کو محمول کیا جائے گا کہ یہ قبیح لغیرہ وصفا ہے. والمراد بالامور الشرعیہ ما تغیرت معانیہ الاصلیہ بعد ورود الشرع بها،
اور امور شرعیہ یعنی افعال شرعیہ سے مراد وہ افعال ہیں تغیرت معانی حل اصلیت کے بدل گئے ہوں ان کے اصلی معانی بعد ورود الشرع بها جب شریعت ان کے ساتھ نازل ہوئی تو اس کے بعد ان کے معنی بدل گئے کالصوم والصلاۃ والبیع والاجارۃ جیسے کہ روزہ ہے نماز ہے بیع ہے اور اجارہ کوئی چیز کرایہ پر دینا فإن الصوم هو الامساك في الاصل اس لیے کیونکہ روزہ جو ہے وہ امساک ہے اصل میں روزہ تو اصل میں امساک کا نام ہے رکنے کا نام کس چیز کا نام رکنے کا نام تو اصل عربی زبان میں روزہ رکنے کا نام تھا لیکن شریعت نے بتلایا ہر چیز سے رکنا نہیں مراد تین چیزوں سے رکو کھانے پینے اور بیوی سے صحبت ان تین سے رکو اور وقت بھی بتلایا تھوڑی دیر دس منٹ کے لیے رکنا نہیں مراد بلکہ کیا مراد ہے صبح صادق سے غروب آفتاب تک تو دیکھو یہ روزے کے معنی میں شریعت نے تبدیلی پیدا کر دی پہلے یہ معنی ہم نہیں جانتے تھے کہ یہ معنی ہوتا ہے روزے کا اس کے بغیر جو ہو وہ روزہ نہیں تو یہ معنی کہ یہ اصل میں تو امساک رکنے کا نام تھا وزیدت علیہ فی الشرعی اشیاء اور بڑھا دی گئی اس میں اس پر شریعت میں کچھ چیزیں والصلاۃ هو الدعاء اور صلاۃ جو ہے عربی زبان میں دعا ہے زیدت علیہ اشیاء اس پر بھی کچھ چیزیں بڑھا دی گئیں کس طرح باوضو ہو اور قیام ہو قرات ہو رکوع ہو سجدہ ہو اور اس طرح تو یہ نماز ہے بھائی والبیع مبادلۃ المال بالمال فقط اور بیع پہلے کسے کہتے تھے اصل میں مبادلۃ المال بالمال کو صرف کہتے تھے زیدت علیہا اس پر بڑھا دیا گیا اہلیت العاقدین کے دونوں عقد کرنے والے اہل بھی ہوں عاقل بالغ آزاد ہوں بھائی معلوم ہوا مجنون کرے تو وہ بیع نہیں بھائی اس میں اہلیت نہیں ہے وہ محلیت المعقود علیہ اور معقود علیہ محل بھی ہو بیع کا معقود علیہ یعنی جس پر عقد کیا جا رہا ہے یعنی مبیعہ مراد ہے معقود علیہ سے کیا مراد ہے مبیعہ محل بھی ہو بیع کا یہ نہ ہو محل ہی نہ ہو آزاد آدمی کو پکڑ کے کوئی بیچتا ہے بھائی یہ محل ہی نہیں ہے بیع کا یہ مال ہی نہیں ہے بات سمجھ میں آئی جی اور یا اسی طرح وہ معدوم نہ ہو بھائی ایک چیز کا وجود ہی نہیں ہے ابھی اور پہلے سے کوئی اسے بیچتا ہے کہ اس جانور کا جو بچہ پیدا ہوگا وہ میں تمہیں آج ہی سے بیچتا ہوں بھائی ابھی اس کا وجود ہی نہیں ہے تو معقود علیہ ابھی محل ہی نہیں بنا بیع کا اسے کیسے بیچتے ہو وغیر ذالک اور اس کے علاوہ اور شرطیں لگائیں بھائی اس میں شریعت نے والاجارت مبادلۃ المال بالمنافع اور اجارہ جو تھا وہ مال کا مبادلہ تھا نفع کے بدلے زیدت علیہ اس پر بڑھا دیا گیا شریعت نے معلومیت المستاجری والاجرتی کہ مستاجر بھی معلوم ہونا چاہیے اجرت بھی معلوم ہونی چاہیے والمدتی اور مدت بھی معلوم ہونی چاہیے وغیر ذالک اور اس کے علاوہ اور چیزیں بھی معلوم ہونی چاہیے مستاجر وہ چیز جو کرائے پر دی جا رہی ہے مثلا آپ گاڑی کرائے پر لینے گئے ہیں تو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا چیز کرائے پر لے رہے ہیں طے ہونا چاہیے سمجھ میں آیا فلاں گاڑی ہے یا فلاں قسم کی ورنہ بعد میں تو جھگڑا آئے گا آپ کہیں گے میں تو سوچ رہا تھا آپ مرسیڈیز گاڑی کرائے پر دے رہے ہیں آپ نے تو مجھے سوزوکی گاڑی پکڑا دی ہے تو جھگڑا آئے گا یا نہیں آئے گا تو پہلے سے وہ چیز متعین معلوم ہو کیا چیز کرائے پر لے رہے ہیں اجرت بھی معلوم ہونی چاہیے کہ اتنے پیسے ہوں گے اس کے اتنی دیر کے مدت بھی معلوم ہونی چاہیے کہ یہ اتنی دیر کے لیے ہے اتنے کرایہ پر تو یہ چیزیں سب پہلے سے معلوم ہونی چاہیے یہ شریعت نے آ کر بتلایا یہ ہمیں پہلے پتا نہیں تھا فالنهی عن هذه الافعال عند الاطلاق يحمل على القبح الوصفی پس نہیں ان افعال میں آئے تو عند الاطلاق جب کوئی مطلق ہو یعنی کوئی قرینہ وغیرہ اس کے ساتھ
نہ ہو تو یحمل علی القبح الوصفی، تو اس کو کس پر محمول کیا جائے گا؟ قبح وصفی پر، یعنی قبیح لی قبیح لغیرہ پر. الا اذا دل الدلیل علی کونہ قبیحا لعینہ، مگر یہ کہ کوئی دلیل دلالت کرے اس کے قبیح لعینہ ہونے پر. اگر کوئی دلیل آ گئی فعل شرعی میں نہیں آئے تو اسے کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لغیرہ. لیکن اگر کوئی دلیل قائم ہو جائے تو اس دلیل کی وجہ سے پھر اسے کیا قرار دے دیں گے؟ قبیح لعینہ. کالنہی عن بیع المضامین والملاقیہ وصلاۃ المحدث، جیسے کہ مضامین کی بیع اور ملاقیح کی بیع اور بے وضو کی نماز. بے وضو کی نماز، بھئی مضامین کے بیچنے سے منع کیا گیا، ان کی بیع سے منع کیا گیا، ملاقیح کی بیع سے بھی منع کیا گیا. مضامین آگے تفصیل آ رہی ہے. مضامین جمع ہے مضمونتن کی، اور مضمونتن وہ نطفہ جو باپ کی پشت میں ہوتا اس کی بیع جائز نہیں. وہ نطفہ جو باپ کی پشت میں ہوتا، عرب کے ہاں یہ بیع رائج تھی. کوئی نر جانور ہوتا بڑا اچھا اعلی قسم کا، مثلا کوئی اونٹ ہے یا کوئی گھوڑا ہے، تو اس کی بچے کی پہلے ہی سے بیع کر لیتے. کیا کہتے؟ یہ نر گھوڑا اس سے اس کی جفتی سے جو آگے بچہ پیدا ہوگا وہ ابھی سے میں تمہیں فروخت کرتا ہوں. تو بھئی ابھی اس کا وجود ہی نہیں ہے، ایک معدوم چیز ہے، اس کی بیع جائز نہیں. شریعت نے اس کے بیچنے اس کی بیع کرنے سے منع کر دیا. اسی طرح ملاقیح، بھئی ملاقیح ملقوحتن کی جمع ہے، اور وہ بچہ جو ماں کے پیٹ میں ہو اسے ملقوحتن کہتے ہیں، یعنی حمل. حمل تو حمل کی بیع سے بھی شریعت نے منع کیا. بھائی عرب کے ہاں یہ بیع ہوتی تھی کہ کوئی عمدہ نسل کا جانور ہے تو وہ اور اس کا حمل ہے پیٹ میں، تو وہ پہلے سے بچے کے پیدا ہونے سے پہلے اس کی بیع کر لیا کرتے تھے. شریعت نے بتلایا نہیں بھائی، ابھی اس بچے کا وجود ہی نہیں تو اس کی پہلے سے بیع کیسے کر لیتے ہو؟ پتہ نہیں جانور کا پیٹ بڑا ہوا ہے، جانور کا پیٹ بڑا لگ رہا ہے تو ضروری تو نہیں کہ پیٹ میں حمل ہو، ہو سکتا ہے کسی مرض کی وجہ سے ویسے پیٹ پھولا ہوا ہو، تو لہٰذا اس میں امکان ہے کہ ہو سکتا ہے چیز کا وجود ہی نہیں ہے، تو لہٰذا یہ بیع بھی جائز نہیں ہے. بھائی اسی طرح صلاۃ المحدث، بھائی بے وضو شخص کی نماز، شریعت نے بے وضو نماز پڑھنے سے منع کیا ہے. منع کیا ہے تو دیکھو نہیں آئی بیع مضامین اور بیع ملاقیح کے بارے میں، یعنی بیع کے بارے میں. کس کے بارے میں نہیں آئی؟ بیع کے بارے میں. اور بیع فعل شرعی ہے یا فعل حسی ہے؟ فعل شرعی ہے. اور فعل شرعی کے اندر نہیں آئے تو ہم اسے کس پر محمول کرتے ہیں؟ قبیح لغیرہ پر. تو اس بیع ملاقیح اور بیع مضامین کو قبیح لغیرہ ہونا چاہیے، لیکن ان کو کیا قرار دے دیا گیا؟ قبیح لعینہ قرار دے دیا گیا، کیونکہ یہ ایک معدوم چیز کی بیع ہے، ایک چیز کا وجود ہی نہیں ہے، بیچتے کس چیز کو ہو گئی؟ تو لہذا یہاں یہ بیع مضامین بیع ملاقیح ان کی بیع سے منع کیا گیا، تو ان کی بیع کو قبیح لغیرہ ہی نہیں قرار دیں گے بلکہ قبیح لعینہ ہی قرار دیں گے اس دلیل کی وجہ سے. کیا دلیل؟ کہ ایک چیز کا ابھی وجود ہی نہیں ہے، معدوم چیز ہے، تو اس کی بیع کیسے کرتے ہو؟ بیع تو کسی موجود چیز کی جاتی ہے، معدوم کی نہیں کی جاتی، تو اس لیے یہ قبیح لعینہ ہی ہے. اسی طرح بے وضو شخص کو نماز سے منع کیا گیا، اور نماز صلاۃ یہ تو ہے فعل شرعی اور اس میں نہیں آئی،
تو اس کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لغیرہ، یعنی ذات کے اعتبار سے جائز ہو، وصف کے اعتبار سے جائز نہ ہو، لیکن اس کو کیا قرار دیا گیا؟ قبیح لعینہ قرار دیا گیا، کیونکہ بے وضو میں نماز پڑھنے کی اہلیت ہی نہیں ہے، نماز پڑھنے لگا ہے تو وضو ہونا چاہیے بھائی. کہتے ہیں لِأَنَّ الْقُبْحَ يَثْبُتُ اقْتِضَاءً فَلَا يَتَحَقَّقُ عَلَى وَجْهِ يَبْطُلُ بِهِ الْمُقْتَضِي وَهُوَ النَّهْيُ. دیکھیے بھائی، دو باتیں تو پیچھے تفصیلاً ذکر ہو گئی، جو افعال حسیہ میں نہیں آئے تو اسے محمول کریں گے قبیح لعینہ پر، اور افعال شرعیہ میں نہیں آئے تو اسے محمول کریں گے قبیح لغیرہ پر. ہاں، یہ کیوں کریں گے؟ افعال شرعیہ میں نہیں آئے تو اسے قبیح لغیرہ پر کیوں محمول کریں گے؟ اب اس کی دلیل ذکر کرنے لگے. کیا ذکر کرنے لگے ہیں؟ دلیل احناف کی، وہ جو دلیل میں نے آپ کو لکھوا دی تھی مولانا، وہ ساری تفصیل اب وہ بیان کریں گے. لِأَنَّ الْقُبْحَ يَثْبُتُ اقْتِضَاءً، اس لیے کہ قبح ثابت ہوتا ہے اقتضاءً. قبح کس طرح ثابت ہوتا ہے؟ کیسے؟ اقتضاءً، نہیں اس کا تقاضا کر رہی ہے، اس میں ایک چیز سے روکا گیا ہے، اللہ نے روکا ہے، معلوم ہوا اس میں کیا ہے؟ قبح ہے. تو قبح کیسے ثابت ہوا؟ اقتضاءً. کس نے اقتضا کی؟ نہیں نے اقتضا کی، تو نہیں کیا ہوئی؟ مقتضی. اور قبح کیا ہوا؟ ہاں، تو قبح جو وہ اقتضاءً ثابت ہوا. فلا يتحقق على وجه، تو وہ ثابت نہیں ہوگا ایسے طریقے پر کہ یبطل به المقتضی، کہ اس سے مقتضی ہی کیا ہو جائے؟ باطل ہو جائے. ایسے طریقے پر وہ ثابت نہیں ہوگی کہ جس سے مقتضی یعنی نہیں ہی باطل ہو جائے، اور نہیں کیا بن جائے؟ نفی بن جائے. ایسے طریقے پر ثابت کہتے ہیں فلا يتحقق على وجه يبطل به المقتضی، تو لہذا وہ ثابت نہیں ہوگی ایسے طریقے پر کہ جس سے مقتضی باطل ہو جائے. بھائی مقتضی کیا ہے؟ کہتے ہیں وہو النہی، وہ نہیں ہے، نہیں مقتضی ہے اور قبح مقتضا ہے. کہہ رہے ہیں، اب شارح بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں دلیل على الدعوى الاخيرة، یہ دعوی اخیرہ پر دلیل ہے. کون سے دعوی پر بھائی؟ کہ امور شرعیہ میں نہیں آ جائے تو اسے کس پر محمول کیا جائے گا؟ قبیح لغیرہ پر، جو آخری دعویٰ تھا مولانا، یہ دلیل ہے اس پر. وبیانہ یقتضی بسطاً، اور اس کا بیان تقاضا کرتا ہے تفصیل کا. وہو ان فی النہی عن الافعال الشرعیہ اختلافاً، اور وہ یہ کہ نہیں افعال شرعیہ سے جو نہیں ہے اس میں اختلاف ہے. فقال الشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں انہ یقتضی القبح لعینہ، کہ یہ نہیں تقاضا کرتی ہے کس چیز کا؟ قبح لعینہ کا. کس کے اندر؟ کون سے افعال کی بات چل رہی ہے؟ افعال سے. وہ کہتے ہیں اس میں نہیں جو ہے آئی ہے، اور وہ نہیں تقاضا کرتی ہے قبح لعینہ کا. وہو الکامل، اور وہ کامل، قبح لعینہ کامل ہے، تو یہ تقاضا کرتی ہے قبح لعینہ کا. قیاسا علی الاول، قیاس کرتے ہوئے اول پر، پہلی قسم پر. کون سی بھائی؟ وہ افعال حسیہ پر بھائی، قیاس کرتے ہوئے. علی ما یاتی، بنا بر اس کے جو آ جائے، آ رہا ہے، بنا بر اس کے جو آ رہا ہے. آگے تفصیل امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب متن میں باقاعدہ ذکر کریں گے بھائی. ونحن نقول، اور ہم کہتے ہیں ان النہی یراد به عدم الفعل مضافا الى اختیار العباد، کہ نہیں جو ہے اس کے لیے مراد عدم فعل ہے، اس حال میں کہ وہ اس کی نسبت کی گئی ہو بندے کے اختیار کی طرف. کہ نہیں کیا ہے؟ نہیں کے ذریعے مراد عدم فعل ہے اس حال میں کہ وہ منسوب ہو بندے کے اختیار کی طرف، یعنی بندہ اپنے اختیار سے کیا ہو، اس فعل سے باز رہے، رک جائے. فَإِنْ كَفَّ عَنِ الْمَنْهِيِّ عَنْهُ بِاخْتِيَارِهِ يُصَابُ عَلَيْهِ وَإِلَّا يُعَاقَبُ عَلَيْهِ، بس اگر وہ باز رہا منہی عنہ سے اپنے اختیار کے ساتھ تو اسے ثواب دیا جائے گا. وَإِلَّا يُعَاقَبُ عَلَيْهِ، ورنہ
اسے سزا دی جائے گی. وَإِلَّمْ يَكُنْ سَمَّحْ اِخْتِيَارٌ سُمِّيَ ذَلِكَ الْكَفُ نَفْيًا وَنَفْخًا لَا نَحْيًا. اور اگر وہاں پر سما اس میں اشارہ ہے, میں نے آپ کو پہلے بھی بتلایا تھا سما سما حرف عطف ہے اور سما کیا ہے اس میں اشارہ. کبھی کبھی اس کے ساتھ ہا بھی ملا دیتے ہیں, جیسے اس وقت یہاں ہا ملا دی گئی ہے, وقت کے لیے ہا ملا دیتے ہیں. تو کہتے ہیں وَإِلَّمْ يَكُنْ سَمَّ اخْتِيَارٌ سُمِّيَ ذَلِكَ الْكَفُ نَفْيًا وَنَفْخًا, اگر وہاں اختیار نہ ہو تو اس رکنے کو نفی اور نسخ کہتے ہیں, لا نہی نہیں نہیں کہتے. کما اذا لم یکن فی الکوز ماءٌ, جیسے کہ مولانا پیالے میں پانی نہ ہو. کوز کہتے ہیں دستے والا پیالہ جس کا دستہ ہو بھائی. کما اذا لم یکن فی الکوز ماءٌ, جیسے کہ پیالے کے اندر پانی نہ ہو. ویقال له لا تشرب, اور اس شخص سے کیا کہا جائے, لا تشرب پانی نہ پیو. فہذا نفی, یہ کیا ہے نفی, کیونکہ وہ قادر ہی نہیں پینے پر. وَإِن قِيلَ لَهُ ذَلِكَ بِوُجُودِ الْمَاءِ سُمِّيَ نَحْيًا, اور اگر اس کو یہ کہا جائے پانی کے پائے جاتے ہوئے تو اس کو پھر کیا کہیں گے, اس کو نہیں کہیں گے. فَالْأَصْلُ فِي النَّهْيِ عَدَمُ الْفِعْلِ بِالِاخْتِيَارِ, تو نہیں کے اندر اصل کیا ہے کہ عدم فعل اختیار کے ساتھ ہو. وَالْقُبْحُ اِنَّمَا يَثْبُتُ فِي النَّهْيِ اقْتِضَاءً ضَرُورَةَ حِكْمَةِ النَّهْيِ, اور قباحت جو ہے وہ ثابت ہوتی ہے نہیں کے اندر بطور اقتضاء کے, ضرورت حکمت النَّهْيِ, نہی کی حکمت کے یقینی ہونے کی وجہ سے, کیونکہ نہی کا حکیم ہونا یقینی ہے. جب وہ یقینی طور پر حکیم ہے اور اس نے کسی چیز سے روکا ہے تو ضرور اس چیز کے اندر کیا ہے, قباحت ہے. کیا ہے؟ قباحت ہے. تو کہتے ہیں وَالْقُبْحُ اِنَّمَا يَثْبُتُ فِي النَّهْيِ اِقْتِضَاءً, اور قباحت جو ہے وہ ثابت ہوتی ہے نہی کے اندر بطور اقتضاء کے, ضرورت حکمت النَّهْيِ, نہی کی حکمت کے حکیم ہونے کے یقینی ہونے کی وجہ سے. فَيَنْبَغِي أَنْ لَا يَتَحَقَّقَ هَذَا الْقُبْحُ عَلَى وَجْهٍ يَبْطُلُ بِهِ الْمُقْتَضِي أَعْنِ النَّهْيَ, بس مناسب ہے کہ ثابت نہ ہو یہ قبا ایسے طریقے پر کہ باطل ہو جائے جس کے ذریعے مقتضی, جس کے ذریعے مقتضی باطل ہو جائے, اس طریقے پر اس کو ثابت نہیں ہونا چاہیے. مقتضی کون ہے؟ کہتے ہیں آنی نہیا, یعنی کہ نہیں, کہیں ایسا نہ ہو نہیں ہی باطل ہو کر نفی بن جائے. لِأَنَّهُ اِذَا أَخَذَ الْقُبْحُ قُبْحًا لِعَيْنِهِ, اس لیے کہ جب وہ قبح جو ہے وہ قبح لعینی ہی ہو گیا, سارا نہی نفیان, تو نہی کیا بن گئی, نفی بن گئی. جی وَيَبْطُلُ الْاِخْتِيَارُ اِذْ اِخْتِيَارُ كُلِّ شَئِئِن مَا يُنَاسِبُهُ, تو اختیار ہی باطل ہوا کیونکہ اختیار ہر چیز کا اس کے مناسب ہوا کرتا ہے. فاختیار الافعال الحسیتی هو القدرۃ حسا, تو افعال حسیہ کا اختیار جو ہے وہ قادر ہونا ہے حسی طور پر. ایقدر الفاعل ان یفعل الزنا باختیاره, یعنی یہ کہ قادر ہو فعل کرنے والا کہ وہ زنا کا فعل کرے اپنے اختیار سے. ثم یکف عنہ, قادر ہو اور پھر کیا ہو اسے رک جائے. نظرا الى نهي الله تعالى, اللہ کی نہی کی طرف نظر کرتے ہوئے. فيكون القبح سما لعينه, اچھا تو یہ قبح وہاں پر کیا ہوگا افعال حسیہ کے اندر, لعينه ہوگا سما کے لیے. بھائی پیچھے کیا بات کی کہ فاختیار الافعال الحسیتی هو القدرۃ, افعال حسیہ کے اندر قدرت اختیار کا کیا معنی ہے کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر قادر ہو, یعنی بندہ فعل زنا کے کرنے پر قادر ہو پھر اپنے اختیار کے ذریعے اس سے رک جائے. کس کی طرف نظر کرتے ہوئے؟ اللہ کی نہیں کی طرف نظر کرتے ہوئے. جی تو لہذا افعال حسیہ میں اختیار کس طرح ہوگا؟ جی حسن قدرت کے ذریعے ہوگا. کس طرح؟ حسن قدرت کے ذریعے ہوگا. فَيَكُونُ الْقُبْحُ سَمَّحْ لِعَيْنِهِ,
تو وہاں پر قبا کون سا ہوگا فاعل حسیہ میں؟ قبا لعینی ہی ہوگا. واختیار الافعال الشرعیتی ان یکون اختیار الفعل فیہ من جانب الشارعی, اور افعال شرعیہ کے اختیار کا معنی یہ ہے کہ وہ فعل جو ہے اس میں کہ فعل کا اختیار جو ہے اس میں شارع کی جانب سے ہو. وما ذلك ينهاه عنه, اور اس کے باوجود اس سے روکا ہو. فعل کا اختیار شارع کی جانب سے ہے یعنی اجازت ہے, اور اس کے باوجود اس سے روکا گیا ہے. فیکون معزونا فیہ وممنوعا عنہ جميعا, تو وہ فعل معزون فی بھی ہوا اور ممنوع عنہ بھی ہوا, دونوں ہوئے بھائی, تو معزون فی اور ممنوع عنہ دونوں ہوا. ولا یجتمعان قط الا ان یکون ذلک الفعل مشروعا باعتبار اصله, اور یہ دونوں چیزیں یعنی معزون فی ہونا اور ممنوع عنہ ہونا یہ جمع نہیں ہو سکتے کبھی بھی مگر یہ کہ وہ فعل مشروع ہو باعتباری اصلی ہی اپنی باعتباری اصلی ہی و ذاتی ہی اپنی اصل اور اپنی ذات کے اعتبار سے وہ مشروع ہو. وہ قبیحا باعتباری وصفی ہی اور اپنے وصف کے اعتبار سے قبیح ہو, تو اسی صورت میں یہ دونوں چیزیں جمع ہو جائیں گی بھائی. ولا يكفي في هذه الافعال الشرعيه الاختيار الحسي, اور کافی نہیں ہے ان افعال شرعیہ کے اندر اختیار حسی. یہاں اختیار حسی کافی یعنی اختیار حسی کا یہاں کوئی اعتبار نہیں ہے کیونکہ یہ فعل شرعی ہے, تو اس کے مناسب کیا ہے کہ اختیار بھی کس کی طرف سے ہونا چاہیے؟ شرعی کی طرف. حسن اختیار کا یہاں اعتبار ہے, تو یہی بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں ولا یکفی فی ہذہ الافعال الشرعیہ الاختیار الحسی, اور کافی نہیں ہے ان افعال شرعیہ کے اندر اختیار حسی. کما کان فی القسم الاول, جیسے کس کے اندر تھا؟ قسم اول کے یعنی افعال حسیہ میں تھا. والشافعی رحمہ اللہ اذا قال بکمال القبح اعنی بعینہ, اور جب امام شافعی رحمہ اللہ نے کمال قبح کا قول کیا, اعنی بعینہ یعنی قبح بعینہ کا, ذهب الاختیار الشرعی وبقی الاختیار الحسی, تو اختیار شرعی تو چلا گیا اور کون سا اختیار باقی رہا؟ اختیار حسی باقی رہا. وہ هو لا ينفعنا, اور یہ ہمیں نفع نہیں دیتا کیونکہ یہ فعل شرعی ہے, اس میں اختیار حسی کا اعتبار ہی نہیں ہے, اس میں تو کس کا اعتبار ہے؟ ہاں, تو امام شافعی رحمۃ اللہ کا قول جب انہوں نے اس کو قبیل بعینی ہی قرار دیا تو اس میں اختیار شرعی تو چلا گیا اور اختیار حسی رہا. وہ هو لا ينفعنا, اور یہ ہمیں کوئی نفع. فصار النهي نفيا ونسخا, تو نہیں کیا ہو گئی؟ نفی اور نسخ ہو گئی. وبطل المقتضی لرعایۃ المقتضی وهو قبیح جدا, اور مقتضی باطل ہو گیا مقتضی کی رعایت کے لیے. مقتضی کی رعایت کے لیے مقتضی کو باطل کرنا پڑا بھائی, وہ باطل ہو گیا. کون تھا مقتضی؟ نہیں, مقتضی کیا تھا؟ قبا. اور قبا کون سا ثابت کیا؟ قبا لعینہ. اور قبا لعینہ کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں نہی کو باطل کر کے کیا بنانا پڑے گا؟ نفی. تو دیکھو مقتضی کی رعایت کے لیے کیا اس سے کیا کرنا پڑے گا. اور کہتے ہیں یہ انتہائی قبیح ہے مولانا, اس لیے کہ مقتضی نے تو مقتضی کو ثابت کیا تھا, اور آپ اس مقتضی کے لیے کے ذریعے مقتضی کو کیا کر رہے ہیں؟ باطل کر رہے ہیں. جب وہ باطل ہوگا تو مقتضی بھی باطل ہو جائے گا. بات سمجھ میں آئی؟ وہ قبیح جدا, اور یہ انتہائی قبیح ہے. تقریر ساری سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں ھذا ھو غایۃ التحقیق فی ھذا المقام, یہ انتہائی درجے کی تحقیق ہے اس مقام کے اندر. یعنی سمجھ میں آیا؟ انتہائی درجے کی یہ تحقیق ہے بھائی. ساری کہتے ہیں میں نے ذکر کر دی. ثم فرع علی الاصل الذی محدہ, پھر تفریح کی مولانا مصنف نے اپنے اس قانون پر جس کی تمہید انہوں نے باندھی تھی. فقال, بس فرماتے ہیں بھائی کیا قانون ذکر کیا تھا کس کی تمہید باندھی؟ کہ افعال شرعیہ میں نہیں آئے تو وہ کس پر محمول ہوگی؟ ہاں,
جی یہ قانون انہوں نے ذکر کیا. اب اس پر تفریعات کر رہے ہیں, کہتے ہیں ولی ھذا کان الربا وسائر البیوع الفاسدۃ وصوم یوم النحر مشروعا باصله غیر مشروع بوصفه لتعلق النهی بالوصف لا بالاصل. اور اسی وجہ سے ربا جو ہے یعنی بیع ربا اور تمام بیوع فاسدہ, بلکہ سائر کا معنی یہاں باقی کے کریں مولانا, اسی لیے کہ ربا بیع ربا اور باقی بیوع فاسدہ مولانا سمجھ, سائر کے معنی تمام کے بھی آتے ہیں اور باقی کے بھی آتے ہیں, لیکن یہاں اس کا معنی باقی کے کریں بھائی, اس لیے کہ اگر اس کا معنی کریں تمام بیوع فاسدہ تو پھر تو اس میں ربا بھی داخل ہو گئی. کیا ہوئی؟ ربا بھی کس میں سے ہے؟ بیع ربا بیوع فاسدہ میں سے ہے. تو یوں کرو فَحَالِحَالَ كَانَ الرِّبَا, اور اسی وجہ سے بیع ربا اور باقی بیوع فاسدہ, وَصَوْمُ يَوْمِ النَّحْرِ اور یوم النحر کے دن یعنی قربانی کے دن کا روزہ, مَشْرُوعًا بِأَصْلِهِ یہ اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع ہیں, غیر مشروع بوصفہ اور اپنے وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہیں, لتعلق النہی بالوصف لا بالاصل, اس لیے کہ نہی کا تعلق وصف کے ساتھ ہے, اصل کے ساتھ اور ذات کے ساتھ نہیں. یہ سارے افعال شرعیہ ہیں نا, بیع ہے بیع اور روزہ ہے, اور افعال شرعیہ میں نہیں آئے وہ کیا تقاضا کرتی ہے کہ اس کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لی غیر ہی, یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع. معلوم ہو نہیں کا تعلق وصف کے ساتھ ہے, ذات کے ساتھ نہیں, ذات کے اعتبار سے مشروع ہے لیکن اس وصف کے اعتبار سے کیا ہے؟ غیر مشروع. ایلی اجلی ان النہی عن الافعال الشرعیت یقتضی القبح لغیره وصفا, ولہذا اسی وجہ سے متن میں آیا تھا ولہذا, مشار الیہ ذکر کرے بھائی کس وجہ سے, کس کو اشارہ ہے؟ کہتے ہیں ایلی اجلی ان النہی عن الافعال الشرعیت, اس وجہ سے کہ نہیں جو ہے افعال شریعت کے اندر, یقتضی القبح لغیره وصفا, وہ تقاضا کرتی ہے قبح لغیره وصفا کا, کان ہذہ الامور المذکورۃ مشروعۃ باعتبار الاصل دون الوصف, تو یہ امور جو مذکور ہوئے یہ مشروع ہیں اصل کے اعتبار سے نہ کہ وصف کے اعتبار سے. فان الربا هو معاوضۃ مال بمال, اس لیے کہ ربا وہ معاوضہ ہے مال کا, مال کے بدلے, ایسے مال کے بدلے. بھائی دیکھیے پہلے ربا سمجھ لیجئے, ربا کہتے ہیں کہ ربا کی تعریف کرتے ہیں علماء, بھائی ربا کی ایک تعریف لکھ لیجئے, الربا هو فضل خال, الربا هو فضل خال, فضل فا ضاد لام, فضل خال خا الف لام اور لام کے نیچے تنوین ڈالیں بھائی, الربا هو فضل خال عن عوض, عوض عین واو ضاد, هو فضل خال عن عوض يشترط يشترط لأحد العاقدين لأحد العاقدين في عقد المعاوضة في عقد المعاوضة, معاوضة ضاد کے ساتھ ہے بھائی. تعریف لکھ لی بھائی, دوبارہ سن لیں, الربا هو فضل خال عن عوض يشترط لأحد العاقدين في عقد المعاوضة, ربا فضل کہتے ہیں زیادتی کو, اور خال صفت ہے اس کی بھائی, وہ ایسی زیادتی ہے جو خالی ہو, عن عوض, عوض سے یشترط
جی وہ ایسی زیادتی ہے جو خالی ہو عوض سے. اور یشترطو یہ فضل کی صفت ہے مولانا, صفت ثانی. فضل ان کی پہلی صفت آئی خالن عن عوض, کہ وہ ایسی زیادتی ہو جو عوض سے خالی ہو. دوسری صفت آئی یشترطو لأحد العاقدین, کہ وہ زیادتی اس کی شرط لگائی گئی ہو دو عقد کرنے والوں میں سے کسی ایک کے لیے. اور یہ کس میں ہو یہ زیادتی؟ فی عقد المعاوضتی, عقد معاوضہ کے اندر. بھائی عقد معاوضہ کے اندر تو کیا تعریف ہوئی ربا کی؟ ربا وہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہو اور جس کی شرط لگائی گئی ہو دو عقد کرنے والوں میں سے کسی ایک کے لیے, عقد معاوضہ کے اندر. دیکھیے بھائی تفصیل تو آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھ چکے ہوں گے, یہاں تھوڑا سا پھر سمجھ لو. ہمارے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ ربا کی علت جو ہے وہ جنس اور قدر ہے, جنس مع القدر ہے. جنس مع القدر یعنی دونوں طرف جنس ایک ہو, مثلا گندم کے بدلے گندم, اور قدر ہو. قدر کا لفظ بول کر کیل اور وزن دونوں مراد لیتے ہیں. قدر کا لفظ شامل ہے کیل اور وزن دونوں کو. تو لہذا جنس بھی ہو اور قدر بھی ہو, یعنی کیل یا وزن میں سے بھی کوئی چیز پائی جائے, تو اس صورت کے اندر یاد رکھیے زیادتی جائز نہیں ہے اور ادھار بھی جائز نہیں ہے. زیادتی بھی جائز نہیں اور ادھار بھی جائز نہیں. اب مثلا دیکھیے بھائی, ایک شخص ہے وہ گندم کی بیگ گندم کے بدلے کرتا ہے. مثلا آپ کے پاس 100 من گندم ہے, آپ اپنے ساتھی سے کہتے ہیں بھائی یہ لو یہ 100 من گندم لے لو, اور آپ کی والی گندم ذرا اعلی ہے, چلو یوں کرو یہ 100 من گندم لے کر 50 من گندم مجھے اپنی والی دے دو, میری گندم ذرا ادنا ہے آپ کی گندم کیا ہے اعلی, تو یہ 100 من میری گندم لے لو اور اپنی والی 50 من گندم لے دے دو مجھے بھائی. اب دیکھیے یہ ربا ہے مولانا, سود ہے ربا دے, کہ اس آپ کا ساتھی آپ کو کتنی گندم دے گا 50 من, اور آپ کتنی دیں گے 100 من, تو 50 من تو 50 من کے بدلے ہو گئے, اور باقی کے جو 50 من آپ دے رہے ہیں وہ زائد ہے. ہوا فضل خالنا عوض, یہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے. یہ جو 50 من زائد آپ دے رہے ہیں اس میں اس کی طرف سے کوئی عوض آ رہا ہے؟ نہیں, اس کی طرف سے کوئی عوض نہیں. 50 من تو 50 من کے بدلے ہوئے, اور جو باقی کے زائد 50 من ہے اس کے عوض میں دوسری جانب سے کوئی چیز نہیں آ رہی. تو یہ کیا ہے؟ فضل خالنا, یہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہے. اور شرط لأحد المتعاقدین, اور اس کی شرط لگائی گئی ہے عقد کرنے والوں میں سے ایک کے لیے. شرط لگی ہے یعنی عقد کے اندر. بھائی یہ ضروری نہیں ہے شرط منہ سے کہے میں یہ شرط لگاتا ہوں, بس عقد ہوا ہی اس چیز پر ہے. جب اس چیز پر ہوا ہے تو آپ کو یہ 50 زائد من دینے پڑیں گے یا نہیں پڑیں گے؟ بھائی دینے پڑیں گے, تو گویا ان کی شرط لگا دی گئی, یوں سمجھو. تو اس کی شرط لگا دی گئی ہے, یہ جو زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہے اس کی شرط لگائی گئی ہے دونوں عقد کرنے والوں میں سے ایک کے لیے, کہ ایک کو یہ زائد دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور کس کے اندر ہے؟ عقد معاوضہ کے اندر, بیع کے اندر ہے بھائی, کہ آپ عوض دے رہے ہیں تو وہ بھی اپنی طرف سے عوض دے رہا ہے, اس کو کہتے ہیں ربا مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک تو وہ زیادتی عوض سے خالی ہو اور دونوں عقد کرنے والوں میں سے کسی ایک کے لیے اس کی شرط لگائی گئی ہو, اور کس کے اندر ہو؟ عقد معاوضہ کے اندر بھائی. اب دیکھیے مولانا کتاب پر, معنی سمجھ میں آ گیا؟ جی. تو یہی تاریخ اب ربا کا یہی معنی بیان کرنے لگے ہیں, لیکن اپنے الفاظ کے اندر شارح کہتے ہیں فَإِنَّ الرِّبَا هُوَ مُعَاوَضَةُ مَالٍ بِمَالٍ فِيهِ فَضْلٌ يُسْتَحَقُ بِعَقْدِ الْمُعَاوَضَةِ لِأَحَدِ الْجَانِبَيْنِ. بھائی دیکھیے
ایک ضابطہ یاد رکھیے، جو جملہ ہوتا ہے، جملہ جو مسند اور مسند الیہ دونوں پر مشتمل ہو، یعنی مبتدا اور خبر پر یا فعل اور فاعل پر، مبتدا مسند الیہ ہوتا ہے اور خبر کیا ہوتی ہے مسند، اور فعل مسند ہوتا ہے اور فاعل مسند الیہ، تو جملہ اسمیہ وہ مبتدا خبر سے مل کر پورا ہوتا ہے اور جملہ فعلیہ فعل اور فاعل سے. تو یہ جو جملہ ہوتا ہے پورا، یہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے. کس کے حکم میں؟ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے. اسی وجہ سے آپ کو میں نے ضابطہ بتلایا ہوا ہے کہ نکرہ کے بعد فعل آ جائے تو وہ عموماً اس کے لیے صفت بنتا ہے، کیونکہ اس فعل نے اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ بننا ہے، اور جملہ تو ہوتا ہے نکرہ، تو گویا کہ نکرہ کے بعد نکرہ آیا، اور نکرہ کے بعد نکرہ آئے تو وہ عموماً اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت بنتا ہے. تو یہ صفت بن، تو نکرہ کے بعد چاہے جملہ فعلیہ آئے چاہے جملہ اسمیہ آئے، وہ اس کے لیے بعض اوقات صفت بن جاتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں اس تعریف پہ نظر رکھو ذرا. اس میں ایک کیا لفظ آیا؟ مال بمالن. یہ جو دوسرا مال ہے، بمالن والا مال، اس کے بعد آیا فیہ فضل. تو یہ مال کا لفظ نکرہ ہے اور اس کے بعد جملہ اسمیہ آ رہا ہے. فیہ ہے خبر مقدم اور فضل ہے مبتدا مؤخر، تو یہ جملہ اسمیہ بنے گا، اور نکرہ کے بعد جملہ آیا تو یہ اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. تو ترجمہ ہم کیسے کریں گے؟ مال سے پہلے ایسا کا لفظ لے آئیں گے، ایسا مال فیہ فضل، جس میں زیادتی ہو. جی، اور پھر آگے آ رہا ہے فضل. یہ جو مبتدا ہے یہ فضل نکرہ ہے، اور اس کے بعد یستحق فعل آ رہا ہے، اور نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ بنتا ہے، وہ بھی اس فضل کے لیے کیا بنے گا؟ صفت بنے گا. تو اس فضل سے پہلے ہم کیا لفظ لائیں گے؟ ایسا کا، ایسا یا ایسی کا لفظ لائیں گے، یعنی ایسی زیادتی یستحق کو جس کا استحقاق ہو جائے بعقد المعاوضتی. کس کی وجہ سے؟ عقد معاوضہ. جی، بات سب کو سمجھ میں آ گئی. یہ جو دوسرا مال آیا، اس سے پہلے بھی ہم ایسا یا ایسی کا لفظ لائیں گے، اور یہ فضل سے پہلے بھی ایسا یا ایسی کا لفظ. تو دیکھیے ترجمہ کیسے ہوگا. فَإِنَّ الرِّبَا، پس یقیناً ربا جو ہے وہ معاوضہ مالن بمالن، وہ معاوضہ ہے مال کا ایسے مال کے بدلے. یہ با آئی نا، با، اور معاوضے کی بات ہو رہی ہے، تو اس کا معنی بدلے کے ساتھ کریں گے. معاوضہ تو مالن بمالن، وہ معاوضہ ہے مال کا ایسے مال کے بدلے میں، فیہ فضل، جس میں ایسی زیادتی ہو، یستحق بعقد المعاوضتی، جس کا استحقاق رکھا جائے، استحقاق ہو جائے بعقد المعاوضتی. کس کی وجہ سے؟ عقد معاوضہ کی وجہ سے. لأحد الجانبین، دونوں جانبین میں سے کسی ایک کے لیے، یعنی بائے یا مشتری کے لیے. معنی سمجھ میں آیا؟ دوبارہ دیکھ لیں. فَإِنَّ الرِّبَا هُوَ مُعَاوَضَةُ مَالٍ بِمَالٍ فِيهِ فَضْلٌ يُسْتَحَقُّ بِعَقْدِ الْمُعَاوَضَةِ لِأَحَدِ الْجَانِبَيْنِ. پس یقیناً ربا جو ہے وہ معاوضہ ہے مال کا ایسے مال کے بدلے میں، جس میں ایسی زیادتی ہو جس کا استحقاق ہو جائے عقد معاوضہ کی وجہ سے دونوں جانبین میں سے کسی ایک کے لیے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ تو ایسی زیادتی جس کا استحقاق ہو جائے کس کی وجہ سے؟ بھائی عقد معاوضہ کی وجہ سے جب آپ نے عقد کر لیا، دوسرا کیا ہوا؟ وہ اس زیادتی کا مستحق ہوا. تو وہ ہوا مستحق، اور زیادتی ہوئی مستحق، مانانا اس کا استحقاق رکھا گیا. تو مستحق کون سا صیغہ ہے؟ اس میں مفعول. تو یہاں بھی اسی لیے فضل کی صفت بن رہی ہے، اور وہ زیادتی تو مستحق ہے، تو لہذا یہاں کون سا فعل پڑھیں گے؟ مجھول. بھائی یستحق، کہ اس زیادتی کا استحقاق ہوا ہے، استحقاق ہوا.
یعنی وہ مستحق ہے عقد معاوضہ کی وجہ سے دونوں جانبین میں سے کسی ایک کے لیے. ساری سمجھ میں آ گئی؟ فَإِنَّ الرِّبَا هُوَ مُعَاوَضَةُ مَالٍ بِمَالٍ فِيهِ فَضْلٌ يُسْتَحَقُّ بِعَقْدِ الْمُعَاوَضَةِ لِأَحَدِ الْجَانِبَيْنِ. اس لیے کہ ربا وہ معاوضہ ہے مال کا ایسے مال کے بدلے میں جس کے اندر ایسی زیادتی ہے کہ جس کا استحقاق ہوا ہے عقد معاوضہ کی وجہ سے کسی ایک جانبین میں سے کسی ایک کے لیے. وَهَذَا مَشْرُوعٌ بِاعْتِبَارِ ذَاتِهِ الَّذِي هُوَ الْعِوَضَانِ. اور یہ بیع مولانا یہ بیع ربا مشروع ہے جائز ہے باعتبار ذاتی ہی اپنی ذات کے اعتبار سے. اپنی ذات بھائی ذات کیا مراد ہے؟ کہتے ہیں الذی هو العوضان وہ ذات جو کہ دونوں عوض ہیں. بھائی بیع کا دار و مدار کس پر ہوتا ہے؟ جی مبیع پر ہوا کرتا ہے مولانا. اور یہاں پر دونوں کے اندر دونوں طرف سے گردوں میں تو دونوں میں مبیع بننے کی بھی صلاحیت اور سمن بننے کی بھی, تو دونوں من وجہ مبیع بھی ہیں اور من وجہ سمن بھی ہیں. تو یہاں پر تو بیع کا اعتبار ہوتا ہے مبیع پر, تو یہاں دونوں من وجہ کیا ہیں؟ مبیع ہیں. تو بیع کا انہوں نے کہا بیع اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع ہوگی یعنی جائز ہوگی. اپنی ذات سے کیا مراد ہے اس کی؟ یعنی کس اعتبار سے؟ ان دونوں عوضین کے اعتبار سے. دونوں عوضین میں تو کوئی خرابی نہیں ہے بھائی, دیکھا جائے ایک طرف بھی گندم ہے دوسری طرف بھی گندم ہے بھائی, تو ان دونوں میں کوئی خرابی نہیں. وَإِنَّمَا الْفَسَادُ فِيهِ لِأَجْلِ الْفَضْلِ الْمَشْرُوطِ. اور اس کے اندر جو فساد آیا ہے وہ اس زیادتی کی وجہ سے ہے جس کی شرط لگائی گئی تھی. اس زیادتی کی وجہ سے کیا گئی, اس میں کیا آیا؟ فساد آیا. تو لہذا یہ جو بیع ربا ہے ذات کے اعتبار سے مشروع ہوئے اور وصف کے اعتبار سے غیر, یعنی زیادتی کے اعتبار سے غیر مشروع. وَهَكَذَا حَالُ سَائِرِ الْبُيُوعِ الْفَاسِدَةِ. اور اسی طرح حال ہے باقی بیوع فاسدہ کا. کل بیع بشرط لا يقتضیه العقد. بشرط نکرہ آیا لا يقتضی اس کے بعد فعل آیا. کل بیع بشرط لا یقتضیہ العقد, جیسے بیع کرنا ایسی شرط کے ساتھ جس کا عقد تقاضا نہ کرتا ہو. جس کا عقد تقاضا نہ کرتا ہو, یاد رکھیے بیع کے اندر ایسی شرط لگا دی جس کا تقاضا عقد نہیں کر رہا, تو یہ بیع فاسد ہو جائے گی مولانا. شرط بھی فاسد اور بیع بھی فاسد. بھائی دیکھیے یاد رکھیے بیع کے اندر شرط لگانے کی کئی صورتیں ہیں. بعض صورتوں میں شرط بھی صحیح ہوتی ہے بیع بھی صحیح, بعض صورتوں میں شرط بھی باطل, شرط بھی فاسد بیع بھی فاسد ہوتی ہے, اور بعض صورتوں میں بیع صحیح ہو جاتی ہے اور شرط صرف فاسد ہو جاتی ہے. یاد رکھیے بیع کے اندر کوئی ایسی شرط لگائی جائے جس میں بائے یا مشتریک میں سے کسی ایک کا نفع ہو یا مبیعے کا نفع ہو تو شرط بھی فاسد بیع بھی فاسد. یا تو اس شرط سے کس کا نفع ہو؟ بائے کا. یا کس کا نفع ہو؟ مشتری کا. یا کس کا نفع ہو؟ مبیعے کا. مثالوں سے سمجھ لیں. مثال پہلے بھی میں نے ذکر کی تھی, آپ ایک شخص کو اپنی سائیکل بیچتے ہیں اور ایجاب و قبول کرتے ہیں لیکن شرط لگاتے ہیں کہ میں اس شرط پر تمہیں بیچتا ہوں کہ ایک مہینے تک میں استعمال کروں گا اس کے بعد تمہیں دوں گا, تو یہ شرط کیا ہے؟ مقتضی عقد کے خلاف ہے. عقد جب ہوا ہے وہ فوراً مالک بن گیا, اس کے حوالے کرنا چاہیے. بھائی یہ کیا شرط لگاتے ہو کہ جس سے آپ نفع اٹھا رہے ہیں؟ بھائی یہ شرط بھی فاسد بے بھی فاسد. دوسری صورت ایسی شرط لگائی جس میں مشتری کا فائدہ ہے. مشتری مجھ سے سائیکل خریدنے لگا, کہتا ہے میں یہ سائیکل آپ سے خریدتا ہوں لیکن شرط یہ ہے کہ آپ مجھے 500 روپے بطور قرض کے دیں گے. تو دیکھو یہ اس نے ایسی شرط لگا دی جس میں مشتری کا نفع ہے, تو شرط بھی فاسد بے بھی فاسد. یا ایسی شرط لگائی جس میں مبیعے کا فائدہ ہو, اور یہ صرف اس وقت ہوگا جب مبیعہ غلام یا باندی ہو, باقی صورتوں میں نہیں. کیونکہ غلام یا باندی وہ مستحق تھا, وہ استحقاق رکھنے والے ہوتے ہیں, وہ کسی چیز سے اپنا حق وصول کر سکتے ہیں, دعویٰ کر سکتے ہیں اس نے میرا حق دینا ہے.
اور قاضی کے پاس جا کر اسے وصول کر سکتے ہیں جب ان کو آزادی مل جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ باقی مبیعہ کوئی اور چیز ہو پھر نہیں بھائی, پھر یہ صورت نہیں بنے گی, غلام اور باندی میں صرف بنے گی. تو اگر ایسی شرط لگائی جس میں اس مبیعے یعنی غلام یا باندی کا فائدہ ہو تو بھی شرط بھی فاسد بے بھی. مثلا میں آپ کو غلام بیچنے لگا اور میں نے کہا میں یہ غلام آپ کو بیچتا ہوں لیکن شرط یہ ہے اس کو مدبر بناؤ گے. مدبر کسے کہتے ہیں؟ جو مالک کے مرنے کے بعد آزاد ہو جائے. تو دیکھو اس کا نفع ہوا, غلام کو آزادی کا حق مل رہا ہے. یا میں کہتا ہوں اس شرط پہ آپ کو بیچتا ہوں آپ اسے آزاد کرو گے تو اس میں بھی غلام کا فائدہ. تو شرط بھی فاسد بے بھی فاسد. اور بعض صورتوں میں صرف شرط فاسد ہوگی بے فاسد نہیں ہوگی. مثلا میں نے آپ سے کہا یہ مثلا میرے پاس 5 کلو سیب پڑے ہیں بھائی, نظر آ رہے ہیں سب کو بھائی؟ ہاں, یہ میں نے آپ کو بیچ دیے لیکن شرط لگائی کہ یہ اصل کدھر کے ہیں؟ چمن کے سیب ہیں, اعلی سیب ہیں. میں آپ کو صرف اس شرط سے بیچوں گا کہ آپ نہیں کھانے ہیں, کسی اور کو نہیں دینے. تو یاد رکھیے یہ شرط فاسد بے صحیح. آپ بیع کر لیں سیب آپ کے ہو گئے, آپ چاہے خود کھائیں چاہے اپنی بیوی کو کھلائیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیوں, وجہ کیا بھائی؟ دیکھیے یہ شرط جو لگائی اس میں کسی کا فائدہ نہیں ہے. آپ کہیں گے مشتری کا فائدہ تو ہے, وہ خود کھائے گا اس کو فائدہ ہوگا یا نہیں؟ بھائی نہیں, کوئی جدید فائدہ نہیں ہے. یہ فائدہ تو ویسے ہی بے کر لیتے تو بھی اس کو حاصل ہو رہا تھا, وہ خود سارے خرید کے کھا لیتا بغیر شرط کی. تو کھا سکتا تھا یا نہیں؟ وہ تو خود چیز ہی اس کی ہو جانی تھی, وہ خود کھا لیتا. تو کوئی نیا جدید نفع نہیں ہے اس کے اندر بھائی. لہذا اس صورت میں شرط تو لغو ہو جائے گی اور بے صحیح ہو جائے گی. یہ اسی طرح ہے جیسے نکاح کے باب میں کوئی شرط لگائی جائے, کوئی فاسد قسم کی شرط, تو شرط فاسد ہوگی نکاح صحیح ہو جائے گا بھائی. آپ نکاح کرنے لگے, وہ جس سے نکاح کر رہے ہیں اس نے شرط لگا دی میں نکاح تو کر لیتی ہوں آپ سے لیکن شرط یہ ہے کہ مجھے روزانہ پارک میں گھمانے لے کے جاؤ گے بھائی, یا روزانہ مجھے باہر کھانا کھلانے لے کر جاؤ گے گھمانے لے کر جاؤ گے. آپ کہیں ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, میں تیار ہوں. کیونکہ آپ نے مسئلہ پڑھ لیا شرط فاسد اور نکاح صحیح, اس پر عمل ضروری نہیں بھائی لغو شرط پر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اچھا باب بے کی چل رہی تھی تو یہ صورت تھی جس میں شرط فاسد ہوئی اور بے کیا ہو گئی؟ صحیح. تیسری صورت وہ ہے جس میں شرط بھی صحیح بے بھی صحیح. مثلا میں آپ سے کوئی چیز خریدنے لگا موبائل, میں نے کہا میں موبائل آپ سے خریدتا ہوں لیکن شرط یہ ہے کہ یہ جاپانی ہونا چاہیے بھائی. آپ نے کہا ٹھیک ہے, تو شرط بھی صحیح بے بھی. کیوں بھائی؟ وجہ یہ کہ یہ دراصل صورتن شرط ہے, حقیقت میں شرط ہے ہی نہیں, یہ دراصل وصف ہے. گویا آپ کے مت کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مجھے جاپانی موبائل چاہیے, دوسرا موبائل نہیں چاہیے, میں جاپانی موبائل خریدتا ہوں آپ سے. تو لفظوں میں اگرچہ یہ شرط ہے لیکن معنی کے اعتبار سے دراصل آپ کیا بیان کر رہے ہیں؟ مبیعے کا وصف بیان کر رہے ہیں. تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے کل بیع بشرط لا یقتضیہ العقد وفیہ نفع لاحد المتعاقدین او للمعقود علیہ, یعنی بیع کرنا ایسی شرط کے ساتھ کہ جس کا عقد تقاضا نہ کر رہا ہو اور اس کے اندر نفع ہو, دونوں عقد کرنے والوں میں سے کسی ایک کا, او للمعقود علیہ, یا کس کا نفع ہو؟ معقود علیہ کا نفع ہو. میں نے بتایا یہ صرف کس کے اندر ہوگا؟ باندھ اسی کو ذکر کریں, الذی ہوا اہل الاستحقاق, وہ معقود علیہ جو کہ اہل استحقاق ہو. کیا ہو؟ یعنی استحقاق کی اہلیت ہو, یعنی اس کا حق دوسرے پر ثابت ہو سکے بھائی. غلام کا حق دوسرے پر ثابت ہو سکتا ہے اور اگر وہ اس کو نہ ملے وہ قاضی کے پاس جا کر مقدمہ کر کے بھی اس حق کو وصول کر سکتا ہے بھائی.
والبیع بالخمر، اس کا عطف وہ کل بیع بشرط، البیع بشرط پر عطف ہے، والبیع بالخمر، اور بیع کرنا شراب کے بدلے میں، بیع کرنا شراب کے بدلے میں، یاد رکھیے یہ بیع فاسد ہے مولانا. بھئی آپ حیران ہوں گے کہ یہ بیع فاسد کیسے، یہ تو بیع باطل ہے مولانا، کیونکہ شراب کے اندر آپ جانتے ہیں نہ تملیق خمر جائز ہے، نہ تملک خمر جائز ہے، نہ خود انسان دوسرے کو شراب کا مالک بنا سکتا ہے، نہ خود اس کا مالک بن سکتا ہے، جائز ہی نہیں، نہ بیچنا جائز نہ خریدنا جائز. صورت سمجھ میں آ گئی جی؟ تو نہ خریدنا جائز اور نہ بیچنا جائز. بھائی یاد رکھیے شریعت نے بیع کی کیا تعریف کی ہے، وہ مبادلۃ المال بالمال بالتراضی، وہ مال کا مال کے بدلے مبادلہ کرنا ہے باہمی رضامندی سے. لیکن اس سے ہر مال نہیں مراد، وہ مال متقوم مراد ہے. کیا مراد ہے؟ مال متقوم مراد ہے. لہذا جو چیز مال ہی نہیں سرے سے وہ بھی خارج ہو گئی، جیسے مردار مولانا، اور جو چیز مال تو ہے لیکن شریعت میں اس سے نفع اٹھانے سے روک دیا گیا، ایک مال متقوم ہے جس سے شریعت نے نفع اٹھانا جائز رکھا، اس سے کیا کر سکتے ہو؟ نفع اٹھا. ایک مال غیر متقوم ہے مولانا جس سے شریعت نے نفع اٹھانے کو جائز قرار نہیں دیا. اب شراب اور خنزیر مولانا، مردار تو مال ہی نہیں تھا، وہ تو خارج ہوا. شراب اور خنزیر بھائی یہ شریعت کی نظر میں تو مال نہیں، لیکن لوگ اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ مال سمجھتے ہیں. چنانچہ بھائی یہود اور نصارہ کیا کرتے ہیں؟ ان کی بیع و شراء بھی کرتے ہیں، ان کو ذخیرہ بھی کر جمع بھی کرتے ہیں بھائی. تو لہذا یہ مال تو ہے لیکن مال متقوم نہیں ہے، کیونکہ شریعت نے ان سے نفع اٹھانے کو جائز قرار نہیں دیا، تو لہذا یہ مال متقوم نہ ہوئے، لہذا یہ بھی تعریف سے خارج ہوئے بھائی. کیونکہ مال سے کیا مراد ہے؟ مبادلۃ المال بالمال. کون سا مال؟ مال بھی ہو اور مال متقوم ہو والا نا، یعنی شریعت نے اسے نفع اٹھانا جائز قرار دیا ہو. اور خمر اور خنزیر مال تو ہے لیکن مال متقوم نہیں. تو یاد رکھیے ان کی بیع سے شریعت نے منع کیا ہے. اس کی یہ اس وقت ہے جب ان کو مبیعہ بنایا جائے. کیا کیا جائے؟ مبیعہ بنایا جائے. ہاں سمن بنایا جائے تو پھر اس صورت میں وہ بیع ہو جائے گی. کیا ہوگی؟ بیع ہو جائے گی. لیکن ان کو ہم نے بنایا سمن، تو یوں سمجھیں گے یہ نہیں کہ یہ اس میں تملیق یا تملک پھر بھی جائز ہو جائے گا. تملیق یا تملک پھر بھی نہیں جائز بھائی. بیع کی دو آدمیوں نے اور اس دو مسلمانوں نے، اور اس میں سمن کس چیز کو بنایا؟ خمر یا خنزیر؟ خمر یا. تو ہم یوں سمجھیں گے بیع ہوئی ہے لیکن سمن سرے سے ذکر ہی نہیں کیے گئے، سمن سرے سے ذکر ہی نہیں کیے گئے، لہذا اس چیز کی جو قیمت ہے وہ دینا پڑے گی. سمن تو وہ ہوتے ہیں نا جو آپس میں طے کر لیں، تو اگر لیکن یہاں تو آپس میں کیا طے کیا ہے؟ خمر یا خنزیر کو. اور خمر یا خنزیر اس میں نہ تو تملیغ جائز ہے، دوسرے کو مالک بنانا بھی جائز نہیں، اور تملک یعنی خود مالک بننا بھی جائز نہیں. لہذا یوں سمجھیں گے کہ بیع تو ہوئی لیکن سمن کو ذکر ہی نہیں کیا، سمن کو سرے سے ذکر ہی، تو بیع فاسد ہوئی مولانا. حالانکہ بیع، کیونکہ بیع کے اندر کیا شرط تھی؟ سمن کیا ہونے چاہیے؟ معلوم ہونے چاہیے، اس کی مقدار بھی معلوم ہو اور اس کا وصف بھی معلوم. تو یہ بیع کون سی ہوئی؟ بیع فاسد ہوئی. اور بیع فاسد کیا ہوتی ہے؟ ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع. لہذا وہ مشتری کیا ہو جائے گا؟ مبیعے کا مالک بن جائے گا قبضے کے وقت. لیکن دونوں پر اس بیع کا توڑنا ضروری ہے ورنہ گناہگار ہوں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟
بھئی دیکھیے شراب اور خنزیر کو مبیعہ بناؤ تو بے ہی باطل، اور شراب اور خنزیر کو سمن بناؤ تو بے باطل نہیں بلکہ فاسد. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ باطل کا معنی سرے سے بے ہوئی نہیں، ذات کے اعتبار سے بھی نہیں ہوئی، اور بے فاسد کا معنی ہے ذات کے اعتبار سے ہو گئی. خرابی کس اعتبار سے آئی؟ وصف کے اعتبار سے آئی. تو یاد رکھیے یہ خبر اور خنزیر جو ہے مولانا شریعت نے ان کی اہانت کا حکم دیا ہے، کسی درجے میں بھی ان کو عزت نہیں دینی. بھائی شریعت نے کیا حکم دیا ہے؟ ان کی اہانت کا حکم دیا ہے. اور اگر ہم اس کو مبیعہ بنا دیں تو اس کا مطلب ہے ہم نے اسے عزت دے دی، کیونکہ مبیعہ مقصود ہوا کرتا ہے، انسان اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے. مثلا آپ بازار جاتے ہیں، ایک چیز کو خریدتے ہیں تو معلوم ہوا آپ کے آپ نے اس چیز کو اہمیت دی، آپ کو اس کی ضرورت پیش آئی، آپ نے اس چیز کو عزت دی، طلب پیدا ہوئی اور آپ اس کو لے کر آئے. بھائی تو اگر خبر اور خنزیر کو بھی مبیعہ بنایا جائے تو پھر اس صورت میں کیا لازم آئے گا؟ کہ آپ نے خبر اور خنزیر کو عزت دے دی. لہذا مبیعہ بناؤ گے تو بے ہی سرے سے باطل ہو جائے گی، بے منعقد ہی نہیں ہوگی، مبیعہ بنانے کی کسی صورت میں اجازت نہیں. لیکن اگر سمن بناؤ گے تو پھر اس صورت میں یاد رکھو بے میں مبیعہ اصل ہوا کرتا ہے، یعنی مبیعہ مقصود ہوا کرتا ہے، سمن تو صرف ایک وسیلہ ہے اس تک پہنچنے کا. سمن کیا ہے؟ اس تک پہنچنے کا وسیلہ ہے. جیسے مولانا کنویں کے اندر پانی وہ مقصود ہے اور وہ رسی اور ڈول کیا ہے؟ اس کے لیے ذریعہ ہے. تو یہاں بھی بے کے اندر بھائی جو مبیعہ ہوتا ہے وہ مقصود ہوتا ہے، مطلوب ہوتا ہے. سمن کے وسیلے سے، سمن کے ذریعے ہم کیا کرتے ہیں؟ اس مطلوب تک پہنچتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا اگر آپ کیا کرتے ہیں، اس خمر یا خنزیر کو بیع میں ذکر کرتے ہیں لیکن کیا بنا کر؟ سمن بنا کر. کیا بنا کر؟ ان کو سمن بناتے ہیں. تو سمن تو غیر مقصود ہوتے ہیں، وہ تو ذریعہ ہوتے ہیں، اور کیا ہوتے ہیں؟ ذریعہ اور سبب ہوتے ہیں مبیعہ تک پہنچنے کے لیے. بے کا سارا دار و مدار کس پر ہوتا ہے؟ مبیعے پر ہوتا ہے. تو لہذا یہاں خرابی کس کے اندر آئی؟ سمن وسیلے کے اندر آئی. تو یہ شرط کی طرح ہوا، جیسے شرط کی وجہ سے بے میں خرابی آتی ہے، یہاں بھی سمن کی وجہ سے بے کے اندر کیا آ گئی؟ خرابی آ گئی. تو بے ذات کے اعتبار سے صحیح ہوئی اور وصف کے اعتبار سے خراب کیا ہوئی؟ غیر مشروع ہو گئی. ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ تو لہذا آپ بے کے اندر خمر یا خنزیر کو مبیعہ بناؤ تو بے کیا ہو جائے گی؟ باطل. سیرے ذات کے اعتبار سے جائز نہیں، کیونکہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ خمر اور خنزیر کو عزت دے رہے ہیں، مبیعہ بنا رہے ہیں، حالانکہ شریعت نے تو کہا کیا کرو؟ اس کی اہانت کرو، کسی درجے میں بھی عزت نہیں. ہاں جب آپ کیا کرتے ہیں، بے کو بے کے اندر خمر یا خنزیر کو سمن بناتے ہیں، تو سمن تو مقصود ہی نہیں ہوتے بھائی، وہ تو ہاتھ سے جاتے ہیں پھر چیز ملتی ہے، وہ غیر مقصود ہوتے ہیں. تو لہذا اس کی وجہ سے اب بے ذات کے اعتبار سے ہو جائے گی، البتہ وصف کے اعتبار سے نہیں ہوگی. اور یوں سمجھیں گے پھر بھی تبلیغ اور تملق جائز نہیں ہے، وہی چیز بطور سمن کے نہیں دیں گے خمر یا خنزیر، بلکہ قیمت دینا پڑے گی. اور یہ بے کون سی بھی بے فاسد دونوں کے لیے توڑنا ضروری ہے، کیونکہ ایسی بے ہوئی گویا کہ جس کے اندر سمن ذکر ہی نہیں ہے، اور اگر سمن ذکر نہ ہو تو بے فاسد ہوتی ہے، اور بے فاسد کے اندر مشتری مبیعہ کا مالک قبضے کے بعد بن جاتا ہے. لیکن اس بے کو توڑنا اور جی اور بے کو توڑنا دونوں پر ضروری ہوتا ہے بھائی. تو خمر یا خنزیر پھر بھی نہیں دے سکتا بھائی، خمر اور خنزیر، کیونکہ اس میں تو تم دوسرا مالک بن ہی نہیں سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور بے کی عبارت بھائی، کوئی چیز بیچتے ہوئے، وہاں آپ نے پڑھا ہے ضابطہ مولانا، دیکھیے کتاب میں عبارت آئی والبیع بالخمری، خمر پر کیا داخل کیا؟ با. اور با کس پر داخل ہوا کرتی ہے؟ سمن پر داخل ہوتی ہے. آپ یہ پڑھ چکے ہیں ضابطہ بھائی.
لہذا یہ بیع بالخمر ہے، بیع کرنا کس کے بدلے؟ شراب کے بدلے، یعنی شراب کو کیا بنایا جائے؟ سمن بنایا جائے، یہ وہ صورت ہے، وہ صورت ذکر نہیں ہو رہی جس میں شراب کو کیا بنایا جائے؟ مبیع، کیونکہ وہ تو بیع باطل ہو جائے گی بھائی. تو کہتے ہیں والبیع بالخمر ونحوه کل ذلک مشروع باعتبار ذاته، اور خمر کے بدلے بیع اور اس جیسی یہ سب کے سب مشروع ہیں اپنی ذات کے اعتبار سے. وانما الفساد باعتبار شرط الزائد، اور فساد جو ہے وہ تو اس زائد شرط کے اعتبار سے ہی ہے. فیکون مفیدا للملک بعد القبض، تو یہ بیع جو ہے فائدہ دے گی ملکیت کا قبضے کے بعد، کیونکہ بیع فاسد ہے اور اس میں قبضے کے بعد مالک بن جاتا ہے مشتری. وکذا صوم یوم النحر مشروع باعتبار کونه صوما، اور اسی طرح مولانا قربانی کے دن کا جو روزہ ہے وہ مشروع ہے یعنی جائز ہے باعتبار کونه صوما، صوم ہونے کے اعتبار سے، روزہ ہونے کے اعتبار سے وہ جائز ہے. وغیر مشروع باعتبار الوصف الذي هو الاعراض عن الضیافتی، اور وہ غیر مشروع ہے باعتبار اس وصف کے جو کہ کیا ہے؟ ضیافت سے اعراض ہے، مہمان نوازی سے جو اعراض ہے اس وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہے. فتعلق النهی فی کل ذلک بالوصف لا بالاصل، تو نہی متعلق ہو گئی ان سب کے اندر وصف کے ساتھ نہ کہ اصل کے ساتھ. ثم ها هنا سوال مقدر على ابی حنیفة رحمہ اللہ، یہاں سے ایک سوال، بھائی وہی بات کریں گے بھائی، اعتراض کریں گے ہم پر بھائی. سوال ہوتا ہے کہ اے احناف، آپ لوگ یہ کہتے ہو کہ فعل شرعی کے اندر نہیں آ جائے تو وہ کیا ہوا کرتا ہے؟ قبیح لغیر ہی ہوا کرتا ہے. ہم آپ کو دکھاتے ہیں فعل شرعی میں نہیں آئی ہے لیکن آپ اس کو قبیح لغیر ہی نہیں کہتے بلکہ کیا کہتے ہو؟ قبیح لعین ہی کہتے ہو. جیسے مولانا مضامین کی بیع، ملاقیق کی بیع، محارم سے نکاح ہے، محرم سے کیا کرنا؟ نکاح کرنا، اس سے نہیں آئی ہے. اسی طرح آزاد آدمی کو بیچنا، اس سے نہیں آئی ہے. اور ان کو کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لغیرہ، لیکن آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ قبیح لعینہ ہے، یعنی آپ کہتے ہو یہ ذات کے اعتبار سے بھی جائز نہیں ہے بھائی. حالانکہ ہونا کیا کہنا چاہیے تھا آپ کو؟ ذات کے اعتبار سے جائز، وصف کے اعتبار سے جائز نہیں. یہ اعتراض سمجھ میں آیا؟ دیکھیے بھائی، ثم ها هنا سوال مقدر على ابي حنيفه رحمه الله تعالى رحمه واسعه، پھر یہاں ایک سوال مقدر ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ پر. وہ ہوا، اور وہ یہ کہ ان بیع الحر والمضامین والملاقیح ونکاح المحارم من الافعال الشرعیہ، کہ آزاد آدمی کو بیچنا اور مضامین اور ملاقیح کو بیچ، ان کی بیع جو ہے، ونکاح المحارم اور محرموں سے نکاح جو ہے، یہ من الافعال الشرعیہ، یہ کس میں سے ہیں؟ افعال شرعیہ میں سے. بھائی دیکھو، بیع الحر، آزاد آدمی کو بیچنا، بیع ہے نا، بیع کس میں سے ہے؟ افعال شرعیہ میں سے. بیع المضامین یہ بھی کیا ہے؟ بیع کس میں سے؟ افعال شرعیہ. بیع الملاقیح یہ بھی بیع ہے، بیع کس میں سے ہے؟ افعال شرعیہ میں سے. وہ نکاح المحارم نکاح ہے، نکاح کس میں سے ہے؟ افعال شرعیہ میں سے. تو یہ سارے افعال شرعیہ میں سے ہیں. مع ان ہاہنا لم یقع علی القبح لغیرہ بل علی القبح لعینہ، باوجود اس کے یہاں پر یہ نہیں واقع نہیں ہوئی قبح لغیرہ پر، بلکہ واقع ہوئی ہے کس پر؟ قبح لعینہ پر. عندکم تمہارے نزدیک، یعنی یہ نہیں قبح لغیرہ پر محمول نہیں ہوئی بلکہ کس پر محمول کی گئی ہے؟ قبل عین ہی پر تمہارے نزدیک. فعجب عنہ المصنف رحمہ اللہ، تو اس کا جواب دیتے ہیں مصنف رحمہ اللہ. وقال، اور کہتے ہیں، والنہی عن بیع الحر والمضامین والملاقیح ونکاح المحارم مجاز عن النفی، کہتے ہیں یہ جو نہیں آئی ہے بیع حر سے، آزاد آدمی کو بیچنے سے، اور مضامین اور ملاقیح کو کی بیع سے، یہ جو نہیں آئی ہے، ونکاح المحارم اور محرموں کے نکاح سے جو نہیں آئی ہے، کہتے ہیں مجاز عن النفی، یہ نفی سے مجاز ہے. یہ کیا ہے؟
یعنی نہیں بول کر نفی مراد ہے، نہیں بول کر کیا مراد ہے؟ نفی مراد ہے مجازن بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ آپ کہیں گے نہیں بول کر نفی مراد ہے، نفی تو پھر اور قبیح ہے، آپ نے ہمیں خود بتایا نفی کیا ہے؟ قبیح ہے، انتہا درجے کی قبیح ہے، وہ تو کیا عاجز کو منع کیا جائے کام سے. نہیں بھائی وہ نفی مراد نہیں ہے جو آپ نے وہ دلیل کے اندر پڑھی تھی کہ عاجز کو منع کرنا، یہ والی نفی نہیں مراد، مطلق نفی ہے. میں کہتا ہوں زید عالم ہے، یہ اس بات ہے یا نفی ہے؟ اس بات. میں کہتا ہوں زید عالم نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ نفی. سمجھے؟ ایک چیز کی نفی کرنا، اس کا انتفاء کرنا، وہ والی نفی مراد ہے. یعنی یہاں نہیں کو، یعنی یہ آیا ہے تو نہیں، لیکن یہ مجاز کس سے ہے؟ نفی سے. یعنی یہ روکا نہیں جا رہا، بیع ملاقح مضامین سے روکا نہیں جا رہا، بلکہ یہ بتلایا جا رہا ہے یہ امور سرے سے جائز ہی نہیں ہے، یہ امور سرے سے ان کی غیر مشروعیت کی، ان کی مشروعیت کی نفی کی جا رہی ہے. بس بھائی معنی سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ وہ بات ذہن میں رکھنا، ورنہ ذہن میں اشکال رہے گا بھائی کہ نفی سے وہ نفی نہیں مراد جو آپ نے پڑھی تھی دلیل کے اندر کہ عاجز کو منع کرنا، وہ نفی نہیں. عام نفی کا لفظ جو آپ استعمال کرتے ہیں، ایک ہے اس بات، ایک ہے نفی. نفی کا کیا معنی؟ جی ایک چیز کے عدم کی خبر دینا بھائی، مطلب میں نے کہا زید عالم نہیں ہے، زید عالم. تو یہاں زید عالم نہیں ہے یہ نفی ہے، حالانکہ اس میں کوئی عاجز کو منع کرنا ہے یہ تو ایک خبر دی جا رہی ہے، لیکن خبر میں کیا کیا جا رہا ہے؟ زید کے لیے عالم ہونے کا وصف ثابت کیا جا رہا ہے یا عالم ہونے کے وصف کی نفی کی جا رہی ہے؟ نفی کی جا رہی ہے کہ یہ وصف اس میں نہیں ہے. تو یہاں بھی نہیں بول کر نفی مراد ہے، یعنی ان افعال سے روکا نہیں جا رہا، بلکہ کس چیز کو ذکر کیا جا رہا ہے؟ ان کی نفی کو. یہ افعال شریعت میں جائز ہی نہیں ہے، یہ افعال شریعت میں جائز ہی نہیں ہے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو نہیں بول کر مجازن کیا مراد ہے؟ نفی مراد ہے. بات سمجھ میں بھی آئی کہ ابھی نہیں آئی بھائی؟ آ گئی ہے سب کو؟ تو یہ نفی، تو نہیں بول کر مجازن کیا مراد ہے؟ نفی ہے. تو یہ نہیں مجاز ہے نفی سے. آپ نہیں، آپ کہہ رہے ہیں نہیں بول کر کیا مراد ہے؟ نہیں، نفی مراد ہے، یعنی انشاء بول کر اخبار مراد ہے، خبر دی جا رہی ہے کہ یہ چیزیں جائز نہیں ہیں. انشاء بول کر کیا مراد ہے؟ اخبار مراد ہے، انشاء بول کر اخبار. تو یہاں انشاء ہے ہی نہیں، صیغہ تو نہیں کا آیا، لیکن دراصل یہ کیا دی جا رہی ہے؟ خبر دی جا رہی ہے. تو ان دونوں میں اتصال بھی ہے مولانا، نفی اور نہی کے اندر. صورتن بھی دونوں میں حرف نفی آتا ہے، نہی میں بھی کیا آتا ہے؟ حرف نفی لا آ جاتا ہے، اور نفی کے اندر بھی کیا آتا ہے؟ حرف نفی آتا ہے دونوں میں لا، اور دونوں اعدام کے لیے ہیں. نہی کے اندر بھی اعدام ہوتا ہے، کسی چیز کو معدوم کرنا، اور نفی کے اندر بھی کیا ہوتا ہے؟ اعدام، کسی چیز کو معدوم کرنا. میں نے کہا زید عالم نہیں ہے، تو عالم ہونے کے اس کو معدوم کر دیا یا نہیں بھائی؟ کہ ہم تو اعدام ہوتا ہے دونوں میں مقصود. تو کہتے ہیں ان سب کے اندر نہیں جو آئی ہے مجاز عن النفی، یہ مجاز ہے کس سے؟ نفی سے. فالحر عام من ان یکون حر الاسر او حر العتاق، عتاق عین کے فتحے کے ساتھ ہے، تو حر عام ہے کہ وہ حر الاصل ہو یا حر العتاق ہو، یعنی اصل ابتدا سے ایک شخص آزاد ہے پیدائش سے مولانا، اور ایک کیا ہے؟ پہلے غلام تھا، وہ بعد میں کیا کیا گیا؟ تو یہ حر العتاق ہوا، تو آزاد آدمی کی بحث سے منع کیا گیا ہے، اور وہ آزاد عام ہے، چاہے حر الاصل ہو چاہے حر العتاق ہو. والمضامین جمع مضمونتین، اور مضامین جمع ہے مضمونتین کی، وہو ما فی اصلاب الآبائی، اور وہ ہے جو آبا کی پشت میں ہو بھائی،
یعنی وہ نطفہ جو آبا کی پشت میں ہو، اصلا جمع صلب کی پشت کو کہتے ہیں. والملاقح جمع ملقوحۃ، اور ملاقح جمع ہے ملقوحہ کی، وہو ما فی ارحام الامہات، اور وہ چیز ہے جو ماں کے رحم میں ہوتی ہے، یعنی حمل مراد ہے حمل. والمحارم عام، اور محارم عام ہیں، من ان یکون حرمت القرابتی اور حرمت المصاہرتی، کہ وہ حرمت قرابت سے ہو یا حرمت مصاہرت سے. بھئی ایک تو قرابت رشتہ داری کی وجہ سے محرم ہوتا ہے، سمجھا ہے، جیسے مرد پر ماں بیٹی بہن وغیرہ یہ کیا ہیں، حرام ہیں، یہ محرم ہیں، لیکن کس وجہ سے، قرابت. اور کبھی حرمت آتی ہے مصاہرت کی وجہ سے، سسرالی رشتے کی وجہ سے، جیسے خاوند پر بیوی کے اصول و فروع حرام ہوتے ہیں اور بیوی پر خاوند کے اصول و فروع کیا ہوتے ہیں، حرام ہوتے ہیں. تو اب یہ حرمت کس کی وجہ سے آئی، وہ محرم ہو گئے لیکن یہ کون سے محارم ہیں، مصاہرت کی بنا پر. تو کہتے ہیں محارم بھی عام ہے کہ وہ حرمت قرابت کے اعتبار سے ہو یا حرمت مصاہرت کے اعتبار سے. وَالْبِالْجُمْلَةِ فَنَّهِ عَنْهَا أُولَئِ مَحْمُولٌ عَلَى النَّفْيِ بِطَرِيقِ الْمَجَازِ، اور حاصل یہ ہے کہ نہیں جو ہے ان چیزوں سے وہ محمول ہے نفی پر، مجاز کے طریقے پر. فَقَانَ نَفْخًا لِعَدَمِ مَحَلِّهِ، یہ متن ہے مولانا یاد رکھنا، فَقَانَ نَفْخًا لِعَدَمِ مَحَلِّهِ، یہاں بھی نسخ ممانے نفی کے ہے. تو یہ نہیں کیا ہوئی، یہ نہیں کیا ہوئی بھائی، نسخ کا وہی ترجمہ کرو نفی، یہ نسخ، یہ نہیں کیا ہوئی، نفی ہوئی. لعدم محلہ، اس لیے کہ اس نہیں کا محل ہی نہیں ہے، نہیں کا محل ہی نہیں ہے، تو یہ نہیں کیا ہوئی، نفی ہوئی. خود بتلائیں گے، دیکھیے بھائی، فکان ہذا النہی کلہ نسخا للمشروعیتی، تو یہ ساری کی، یہ جو نہیں ہے ساری کی ساری، کلہ کہا بھائی شارے نے، ساری کی ساری کیا مانا بھائی، اوپر ایک نہیں آئی تھی یا تین چار قسم کی نہیں کا ذکر آیا، تین چار، ایک نہیں ہے عن بیع الحر، ایک نہیں ہے عن المضامین، عن بیع المضامین، ایک نہیں ہے عن بیع الملاقین، ایک نہیں ہے عن نکاح مہارن. تو یہ جو نہیں ہے ساری کی ساری، یعنی اس کے سارے افراد جو ہیں نسخن، یہ کیا ہے، دراصل نفی ہیں، نفس کا وہی ترجمہ کرو، نفی ہے. للمشروعیتی، کس چیز کی نفی ہے، مشروع ہونے کی نفی ہے یہ سب، یعنی نہیں کے سارے افراد کیا ہیں، وہ نسخ للمشروعیت ہیں، یعنی نفی ہے مشروع ہونے کی، یعنی یہ چیزیں مشروع نہیں ہیں یہ خبر دی جا رہی ہے، شریعت میں یہ چیزیں جائز نہیں ہیں. لعدم محل النہی، نہیں کا محل نہ ہونے کی وجہ سے، یہ نہیں کیا ہے، نسخ ہے، اس لیے کہ یہ نہیں کا محل ہی نہیں ہے، نہیں کا یہ کیسے نہیں ہے محل، دیکھیے خود بتلائیں گے. اس محل البیع هو المال، اس لیے کہ بیع کا محل کیا ہے، مال ہے. وہاؤلاء لیسوا بمالک، اور یہ جو اوپر گزرے آزاد آدمی، مضامین، ملاقیح، یہ تو مال ہی نہیں ہے، اس لیے کہ آزاد آدمی تو مال نہیں، مضامین اور ملاقیح تو موجود ہی نہیں، ان کا وجود ہی نہیں ہے ابھی. تو شریعت نے تو کیا کہا تھا، بیع کسے کہتے ہیں، مبادلۃ المال بال مال، اور معلوم ہوا بیع کے اندر کس چیز کا ہونا ضروری، مال کا ہونا ضروری، اور اوپر منع کیا جا رہا ہے ملاقیح کی بیع نہ کرو، مضامین کی بیع نہ کرو. تو یہ نہیں نہیں ہے مولانا، اس لیے کہ یہ نہیں کا محل ہی نہیں ہے، نہیں کا محل ہی نہیں ہے. کیوں نہیں محل، اس لیے کیونکہ بے کہتے تھے مبادلۃ المال کو، اور یہ سرے سے مال ہی نہیں ہے، تو ان میں تو بے ہو ہی نہیں سکتی، جو اگر بے ہوتی تو نہیں کے لیے روکا جاتا، تو ان کی تو بے ہی کیوں نہیں ہو سکتی، کیونکہ بے میں کیا ضروری، مال، اور یہ سرے سے مال ہی. ہاں جب ان کی بے ممکن ہوتی تو پھر نہیں کے لیے روکا بھی جاتا، تو یہاں بے ہو ہی نہیں سکتی، جب بے ہو ہی نہیں سکتی تو بے سے روکنا یہ کیا ہے، نہیں ہے ہی نہیں، بلکہ کیا ہے، نفی ہے. تو بے ہوتی تو نہیں اپنے محل پر آئی ہے، ہم کہتے اب اس کا اسے یہ بے نہ کرو، یہ بے، لیکن یہ بے تو ہوتی نہیں ہے، یہ مال ہی نہیں ہے سرے سے.
تو کہتے ہیں اذ محل البیع هو المال، اس لیے کہ بیع کا محل وہ مال ہے، وہ ہؤلاء لیسوا بمال، اور یہ سارے مال نہیں ہیں، وہ محل نکاح المحللات، اور نکاح کا محل وہ محللات ہیں، وہ عورتیں جن کو حلال قرار دیا گیا ہے، وہن محرمات بالنسی، اور یہ تو محرمات ہے، حرام قرار دی گئی ہیں بالنسی، نس کے ذریعے. بھائی نکاح محارم سے نکاح سے منع کیا گیا ہے، نکاح محارم سے نکاح کرنے سے منع کیا گیا ہے. ہم کہتے ہیں یہ نہیں بول کر نفی مراد ہے، اس لیے کیونکہ یہ نہیں کا محل ہی نہیں ہے. نہیں کا محل کیا تھا کہ بھئی نکاح کا امکان تو ہوتا، کیونکہ نکاح تو ہوتا کن عورتوں سے ہے جو حلال ہوتی ہیں، اور یہ عورتیں تو نفس کی وجہ سے حرام، تو یہاں نکاح کا امکان ہی نہیں ہے کہ اس میں پھر کیا کیا جائے. بھائی شریعت نے کیا کیا ہے، ان سے نفس کے لیے منع کیا گیا ہے، محرمات سے کیا گیا، یہ محارم سے نکاح کچھ رشتہ دار بیان کیے ہیں جن سے نکاح کو کیا قرار دے دیا گیا، حرام قرار دے دیا گیا ہمیشہ کے لیے، ان کو کہتے ہیں محارم. کیا کہتے ہیں؟ محارم ہیں. تو شریعت نے بتلا دیا یہ محل ہی نہیں ہے نکاح کا، یہ کیا ہے، نکاح کا محل ہی نہیں ہے. جب یہ نکاح کا محل ہی نہیں ہے، نکاح کا یہاں امکان ہی نہیں ہے شریعت کی نظر میں، تو لہذا اس سے روکنا، روکا تو تب جاتا جب کیا ہوتا، نکاح ہوتا، نکاح کا امکان ہوتا، لیکن شریعت نے بتلایا نہیں بھائی یہاں نکاح کا امکان ہی نہیں، تو لہٰذا یہ نہیں ہے ہی نہیں، کیونکہ نہیں کا محل ہی نہیں ہے. نہیں تو ایک چیز جائز ہوتی پھر اسے کیا کیا جاتا رما، جیسے وہ حلال عورتیں، حلال عورتوں سے نکاح کیا ہے، جائز ہے، اب اس میں وہاں کسی سے روکا جاتا تو ہم کہتے ہیں یہ نہیں ہے، لیکن یہ تو نہیں کا محل ہی نہیں، تو لہذا یہاں نہیں کو کس پر محمول کریں گے، نفی پر. وفی ایراد لفظ النفس بعد النفی تنبیہ علی ترادفہما ہاہنا، بھائی پہلے متن میں آیا تھا مجاز عن النفی، پھر کہا فکان نفقا، کہ وہ نہیں کیا ہوگی، نسخ. کہتے ہیں یہ جو لے کر آئے ہیں لفظ نسخ نفی کے بعد، یہ تنبیہ ہے اس بات پر کہ یہ دونوں آپ کیا ہیں، یہاں پر مترادف ہیں. نسخ بھی کس معنی میں ہے، نفی کے معنی. وَيُمْكِنُ أَنْ يَكُونَ نَسْخًا اصطلاحيًا عِنْدَ مَنْ يَقُولُ، اور ممکن ہے کہ یہ کیا ہو، نسخ اصطلاحی ہو. نسخ اصطلاحی ہو مولانا، جو اصطلاح کے اندر ہم نسخ کہتے ہیں، ایک حکم ناسخ ہے، دوسرا حکم کیا ہے، منسوخ ہے، یعنی تبدیل حکم. کس کو کہتے ہیں، بھائی شریعت کا پہلے ایک حکم آتا ہے، بعد میں شریعت اس کا نیا حکم آ جاتا ہے، پہلا حکم منسوخ ہو گیا تو پہلے کو ہم کہتے ہیں منسوخ، ثانی کو کیا کہتے ہیں، نسخ. تو یہ دیکھو دوسرا حکم آیا، شریعت نے حکم کو تبدیل کر دیا، کیا کر دیا، یہ حکم کو تبدیل کرنا کیا کہلاتا ہے، نسخ کہلاتا ہے، نسخ. بھائی تو ہو سکتا ہے، کہتے ہیں یہاں پر نسخ سے نسخ اصطلاحی مراد ہو. پہلا ترجمہ تو ہم نے کس کے مطابق کیا کہ نسخ کا کیا معنی ہے، نفی. کہتے ہیں ہو سکتا ہے اسے نفس اصطلاحی مراد ہو، عند من یقول، ان کے نزدیک جو یہ کہتے ہیں کہ ان رفع الاباحۃ الاصلیۃ، کہ اٹھا دینا اباحت اصلیہ کو، اباحت اصلیہ کو ختم اٹھا دینا یعنی ختم کر دینا، ورفع ما فی الجاہلیت، اور وہ چیز جو جاہلیت میں تھی اس کو اٹھا دینا، ختم کر دینا، او فی شرائط سابقتی، یا وہ چیز جو کس کے اندر تھی، گزشتہ شریعتوں میں تھی، ان کو اٹھا دینا، یسمی نسخا، اس کو کیا کہتے ہیں، نسخ کہتے ہیں. بھائی اباحت اصلیہ، یاد رکھیے ہر چیز کے اندر اصل ہے کہ وہ مباح، الا یہ کہ اس کے حرام ہونے پر کوئی دلیل قائم ہو جائے، ہر چیز میں اصل کیا ہے، مباح، مگر یہ کہ اس کے حرام ہونے پر کیا قائم ہو جائے، تو ہر چیز میں اباحت اصل ہے، تو اس اباحت اصلیہ کو اٹھا دینا، اسی طرح سابقہ دور زمانہ جاہلیت کے اندر، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کے زمانے کے اندر جو کیا تھا، جاہلیت کے زمانے میں جو چیزیں تھیں ان کو اٹھا دینا، جو ان کے طریقے تھے ان کو اٹھا دینا،
اور جو سابقہ شریعتوں کے اندر جو حکم تھے ان کو اٹھا دینا وہ کیا کہلاتا ہے؟ نسخ. ان علماء کے نزدیک جو نسخ کی کیا تعریف کرتے ہیں بھائی؟ یہ باحت اصلیہ اور جاہلیت اور گزشتہ شریعتوں کے ان کے طریقے کو ان کے رواج وغیرہ کو اٹھا دینا یہ کیا کہلاتا ہے؟ نسخ کہلاتا ہے. تو اس صورت میں یہ نسخ سے کیا مراد ہوا؟ نسخ اصطلاحی مراد ہوا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ان رفع الاباحت الاصلیتی کی اباحت اصلیہ کو اٹھا دینا ورفع ما فی الجاہلی رفع ما فی الجاہلیتی اور اٹھا دینا اس طریقے کو جو جاہلیت میں تھا اور فی شرائع سابقتی یا گزشتہ شریعت میں تھا یسمی نسخاً اس کو نسخ کہتے ہیں لان بیع الحر کان فی شریعت یوسف علیہ السلام اس لیے کہ آزاد آدمی کی بیع جو تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی شریعت میں تھی وبيع المزامين والملاقيه كان في الجاهليه اور مزامین اور ملاقی کی بیع جو ہے جاہلیت کے اندر تھی ونکاح بعض المحارم كان في الجاهليه وبعضها في الاديان السابقه اور بعض محارم کا نکاح جاہلیت میں ہوتا تھا اور بعض کا گزشتہ دینوں کے اندر تھا جیسے حضرت آدم علیہ السلام کے مولانا ایک بیٹا اور ایک بیٹی اکٹھے پیدا ہوتے تھے ان دونوں کا تو آپس میں نکاح جائز نہیں ہوتا تھا لیکن اگلی دفعہ جو بیٹا اور بیٹی اکٹھے پیدا ہوئے تو اس بیٹے کا نکاح گزشتہ مرتبہ جو بیٹی پیدا ہوئی تھی اس سے کر دیا جاتا اور جو گزشتہ مرتبہ بیٹا پیدا ہوا تھا اس کا نکاح اس مرتبہ پیدا ہونے والی بیٹیوں سے تو بعض محارم کے ساتھ کیا تھا نکاح جائز تھا تو اس حکم کو اٹھا دیا گیا اس کو کیا کہتے ہیں نسخ کہتے ہیں تو کہتے ہیں یہ نہیں نسخ ہے غیر مشروعیت کو بیان کیا گیا کس کو غیر مشروعیت کو بیان کیا گیا کیا معنی کہ یہ چیزیں پہلے تھیں اباحت اصلی تھی جاہلیت میں یہ طریقہ تھا گزشتہ امتوں میں یہ طریقہ تھا لیکن اب ایسا ہماری شریعت میں ایسا نہیں ہے اس کا نسخ کر دیا گیا بات سمجھ میں آ گئی چلیے مولانا ھذا هو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام